لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. کیسے ہیں سارے اہل القرآن؟ الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ. سارے پیارے پیارے لوگ آج پھر اللہ کا کلام سننے کے لیے حاضر ہو گئے ہیں. ہم سب نکلے اپنے اپنے گھروں سے اللہ سبحان و تعالیٰ کے حضور حاضر ہونے کے لیے, اور جب آگے آ کے دیکھا تو اللہ کے کرم سے سارا اہل اکٹھا ہوا ہوا تھا. تو میں سوچتی ہوں جب انشاءاللہ اللہ کی رضا ہمیں مل جائے گی ہم جنت میں چلے جائیں گے, اور جب ایسے ہی وہاں پہ پھرتے پھرتے ایک دوسرا نظر آئے گا, اپنے اہل کے لوگ نظر آئیں گے, اہل القرآن نظر آئیں گے, تو دل میں کتنی خوشی کتنی مسرت فیل ہوگی. اور ایک جو سب سے زبردست چیز جو میں نے قرآن کی دنیا میں آ کے اللہ کے پاس آ کے دیکھی کہ محبت تو آپ پہلے کرتے ہیں لوگوں سے جب آپ پیدا ہوتے ہیں, آپ کے ریلیشنز ہوتے ہیں, اور جیسے ہم نے پہلے پڑھا ہے کچھ جو ہوتے ہیں وہ اللہ بناتا ہے اور کچھ ہمارے بنتے ہیں, کچھ سسرالی رشتے اور کچھ اپنے رشتے, تو ان سے محبت ہوتی ہے, لیکن وہ محبت جو ہوتی ہے وہ بالکل پھیکی محبت ہوتی ہے. وہ محبت لین دین کی محبت ہوتی ہے, وہ محبت کسی فنکشنز کی محبت ہوتی ہے, یا کبھی ملنے کی یا کچھ, اور اس محبت میں وہ خلوص نہیں ہوتا. اس محبت میں یہ ہوتا ہے ہائے اس نے مجھے پوچھا نہیں, اس کے بیٹے کی شادی اس نے بلایا نہیں, میں اس کے گھر گئی تھی اسے مجھے صرف چائے اور بسکٹ پہ لا دیے اور یہ. لیکن جب اللہ کے لیے محبت ہوتی ہے تو دل اتنا کھنچتا ہے ایک دوسرے کی طرف کہ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کا خیال جائے گا, آپ کو وہ محبت فیل ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور یہ محبت اتنی خالص ہے کہ آپ اس کی مٹھاس کو محسوس کر سکتے ہیں. ہم سب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ایک دوسرے کو ہم پہلے بھی جانتے تھے, ہم ایک دوسرے سے پہلے بھی ملتے تھے, لیکن یقیناً جو میرے دل کے جذبات ہیں مجھے یقین ہے آپ کے بھی ہوں گے, وہ احساس قربت وہ احساس محبت پہلے نہیں تھا. اب جب ملتے ہیں تو کھنچتا ہے دل کہ یہ اہل القرآن ہے, یہ اللہ کے لوگ ہیں, یہ میرا وہ اہل ہے جو قرآن پڑھتا ہے, ہم سب ایک فیملی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں بھی ہم سب کو ایسا رکھے, آج کے سیشن کا آغاز کرتے ہیں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي, ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما, اللهم فقهنا في الدين, اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا, اللهم لفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما, اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوتي لا يستجاب لها, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك, اللهم علمني رشدي واعذني من شر نفسي, يا معلم ابراهيم علمني, يا مفاهم سليمان فاهمني, ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير, امين يا رب العالمين. قرآن پہ جب غور و فکر کرنا شروع کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ بار بار قرآن میں کہتا ہے کہ میرے اس قرآن پہ غور و فکر کرتے ہیں اولو الالباب, عقل والے لوگ. آج دنیا میں ہم سب کے سامنے بہت عقل مند بننا چاہتے ہیں, اور دوسروں کو پروف کرنے کے لیے کہ آئی ایم بیٹر دین یو اینڈ آئی ایم مور انٹیلیجنٹ دین یو, ہم ڈفرینٹ چیزیں بتاتے ہیں. تمہیں یہ نہیں آتی, تمہیں نہیں آتا ورڈ پینٹ یوز کرنا, تمہیں کینوا یوز کرنا نہیں آتا, تمہیں فلانی چیز یوز کرنی نہیں آتی, مجھے تو آتی ہے, اینڈ دین وی فیل سو پراؤڈ آف اٹ. اسی طرح جب قرآن پاک کھولا میں نے اور جب میں نے غور و فکر کرنا شروع کیا تو ایسے لگا یہ وہ ڈاٹس ہیں جن کو جوڑتے جائیں گے جوڑتے جائیں گے جوڑتے جائیں گے تو پورا ایک روڈ میپ آپ کے سامنے آ جائے گا. ہم نے دیکھا کیسے اللہ سبحان و تعالیٰ نے ایک طرح پارا میں ہمیں ڈرایا, قریب ہے قیامت,
जाग जाओ, सोए हुए लोग हो तुम लोग, लेकिन जाग जाओ। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा ज़्यादा मत डर जाना, कद अफलहा, फलाह पा जाएंगे मोमिन। उसके बाद अल्लाह ने कहा कि अब तुमने फलाह के रास्ते में आ गए हो, मेरी तरफ आ गए हो। वो कौल अल्लज़ीना, अब तो कुछ लोग कहेंगे, अब तो तुम्हें बातें भी सुननी पड़ेंगी, अब तुम्हें रुकावटें भी देखनी पड़ेंगी। और फिर आज अल्लाह ताला कह रहे हैं, लोग जो मर्ज़ी कहते रहे, मैं हूँ आमन खलका, भला किसने पैदा किया। जब लोग बहुत तंग कर रहे होते हैं, प्रोवोक कर रहे होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स से आप पे अटैक कर रहे होते हैं, तो अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियां दिखा के, बहुत सी बातें ज़िंदगी में करवा के हमें एहसास दिलाता है, भला किसने पैदा किया तुम्हें, भला किसने बनाई ये ज़मीन और आसमान और जो कुछ इसके दरमियान है। मुझ पर गौर व फ़िक्र करो, कायनात पर गौर व फ़िक्र करो, क्योंकि मैं हूँ। ये एहसास कि अल्लाह सुबहान व तआला हमारे इर्द गिर्द है, हमारे शेरक से ज़्यादा करीब है, हमें तौफीक देता है कि हम बेहतरीन तरीके से अमल करें। और जब घबराहट हो, जब ज़्यादा दिल घबराए, जब थोड़ा चलना दीन पे मुश्किल लग जाए, जब ईमान का लेवल लो हो जाए, तो अल्लाह ताला कहता है इर्द गिर्द ज़रा नज़र घुमा के देखो, मैं तुम्हारे पास हूँ। सूरह नमल हम पढ़ रहे हैं, इस पारे का आगाज़ सूरह नमल की आयत नंबर 60 से होता है। अल्लाह ताला ने छोटी से छोटी अपनी मखलूक की बात करके हमें बता दिया कि ये सब कुछ मैंने बनाया है और ये सब कुछ मेरी तख्लीक है, लेकिन मैंने कोई चीज़ ऐसी नहीं बनाई जिसका कोई फ़ायदा ना हो। हर चीज़ के अपने फ़वाद हैं, और अगर तुम इन्हीं की लाइफ साइकिल या इन्हीं के लाइफ स्टाइल पर चूंटी के हो गए या शहद की मक्खी पे गौर करोगे, तो तुम्हें पता चलेगा कि दुनिया में तुमने कैसे ज़िंदगी गुजारनी है। ये छोटे छोटे कीड़े मकोड़े इंसानों को सिखा रहे हैं। और जब देखते हैं कि हाबील और काबील के बीच में जब एक भाई ने दूसरे को कत्ल कर दिया और उसे समझ नहीं आ रही थी क्या करे, तो कौवा भेजा अल्लाह ने कि इसको ऐसे दफन करो। बेसिकली ये मखलूक अल्लाह की हमें डिफरेंट वेज़ में बताती है कि ओके, यू आर इन अ सर्टन पोजिशन, अब तुम क्या करो, कैसे एक्ट करो। और हम पढ़ रहे हैं सूरह नमल। चूंटी कितनी बेवकूफ़ सी लगती है हमें। अब गर्मियाँ आ रही हैं, चूंटियाँ आ रही होंगी, बड़ी इरीटेशन होगी, कोई ज़र्रा सा खाना भी बाहर रह गया तो चूंटियों का ढेर लग जाएगा। लेकिन अब इस दफ़ा जब चूंटियों को देखेंगे तो गौर व फ़िक्र करिएगा, अल्लाह की कुदरत को, उसकी मुसव्वरी को सराहिएगा कि अल्लाह अकबर कबीरा, तेरी ज़ात कितनी बड़ी है, तूने इस छोटी सी चूंटी को भी रिस्क दिया है, तूने इसको भी एक तरीका सिखाया है, तो मैं इंसान क्या इतना जानवर हूँ कि मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, कोई वे ऑफ लाइफ है ही नहीं। याद रखिए, जो सामने खुला हुआ है आपके, ये द कुरान, इसका मौजू क्या है, एंड दिस इज़ द बुक ऑफ लाइफ। This is going to tell you how you can lead your life. ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाएगी ये कुरान। मरने के बाद कोई मर जाता है, हम उसके लिए पढ़ते हैं, ज़रूर पढ़ें, लेकिन मरने से पहले अगर वो बंदा पढ़ ले तो ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। उसको पता चल जाएगा कि जिसने मुझे बनाया है, जिसके पास मुझे लौट के जाना है, मैंने उसके मुताबिक ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। तो आज अल्लाह ताला हमें हौसला देंगे, हमें गौर व फिक्र की दावत देंगे कि ध्यान रखना, इर्द गिर्द देखना, और आमन खौला का, क्या तुम देखते हो कि किसने पैदा किया है, हर चीज़ को पैदा करने वाला कौन है, अल्लाह ताला, और हर चीज़ की असल क्या है, पानी। हम अगर कोई चीज़ बनाते हैं तो हमें उसके लिए बेसिक इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं, लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला ने हर चीज़ को सिफर से बनाया और उसको बहुत ज़्यादा हाई पीक पे पहुंचा दिया, तो कैसा बेहतरीन है मुसव्विर। आइए पारे पे गौर करते हैं। आमन खलक़स समावाति वल अर्दा व अनज़ला लकुम मिनस समाई माअ, या वो बेहतर है जिसने आसमान और ज़मीन बनाए और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा, तो हमने इस पानी से बारौनक बाग उगाए, तुम्हारे लिए मुमकिन न था कि तुम इन बागों के दरख्त उगा देते, क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है, हरगिज़ नहीं, इलाहुम अल्लाह, हरगिज़ नहीं, बल्कि वो तो शरीक ठहराते हैं। क्या अल्लाह के अलावा कोई माबूद है, और जो माबूद ये लोग बना के बैठे हुए हैं, क्या वो किसी तरह का नफ़ा और नुकसान दे सकते हैं उनको, नहीं दे सकते। जैसे अल्लाह ताला ने यहाँ पे एग्जांपल दिए कि अल्लाह ताला ने आसमान से पानी उतारा और बंजर ज़मीन को, नबातात उसमें से उगती हैं, फसलें उगती हैं और बहुत सी चीज़ें,
ایسے ہی انسان کا دل ایک بنجر زمین کی طرح ہوتا ہے، جب وحی الہی قرآن پاک کی صورت میں اس کے اوپر اترتی ہے، اس دل کی زمین پہ اترتی ہے، تو دل نرم پڑنا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ نرم ہوتا ہے، پھر ایمان کا بیج اس کے اندر جاتا ہے، اور پھر ہدایت کا درخت باہر نکلتا ہے۔ جب تک آپ کا دل نرم نہیں ہوگا، دل کی زمین نرم نہیں ہوگی، تو ہدایت حاصل نہیں ہوگی۔ اور دل کو نرم کرنے والی چیز کیا ہے؟ یہ قرآن، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام۔ یا وہ بہتر ہے جس نے رہائش کے لیے زمین بنائی اور اس کے درمیان میں نہریں بنائی اور ان کے لیے لنگر بنائے اور دو سمندروں کے درمیان آڑ رکھی، کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ تکرار کر رہے ہیں۔ جب ایک چیز کی ہم نے امپورٹنس بتانی ہوتی ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ریپیٹڈلی ہم اس کو ریپیٹ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہے ہیں الہم اللہ، کیا میرے سوا کوئی اور معبود ہے؟ بلکہ ان میں سے اکثر جاہل ہیں۔ یا وہ بہتر ہے مجبور کی فریاد سنتا ہے جب وہ اسے پکارے اور برائی ٹال دیتا ہے اور تمہیں زمین کا وارث کرتا ہے۔ کون فریاد سنتا ہے ایک مظلوم کی؟ اللہ۔ کئی دفعہ آپ اتنی تکلیف میں ہوتے ہیں اور وہ تکلیف آپ کسی سے شیئر بھی نہیں کر سکتے، آپ ایک کرب سے گزر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک ہستی جس کو کال ملانے کی ضرورت نہیں ہے، جسے اپوائنٹمنٹ لینے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور یہ ڈر بھی نہیں ہوتا کہ پتہ نہیں وہ اویلیبل ہے کہ نہیں، وہ صرف ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ ڈائریکٹلی آہستہ آواز میں اسے پکار لو، دل میں پکار لو، منہ سے کچھ بھی نہ بولو، اور ہمارا اللہ سن رہا ہوتا ہے۔ یا وہ بہتر ہے مجبور کی فریاد سنتا ہے جب وہ اسے پکارے اور برائی ٹال دیتا ہے، دل کا غم ٹال دیتا ہے، مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، اور تمہیں زمین کا وارث کرتا ہے۔ جن گھروں میں ہم بڑی شان سے رہتے ہیں اور ہم کہتے ہیں یہ میرا گھر ہے، آؤ میں تمہیں اپنا گھر دکھاتی ہوں، یہ تمام اس اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں وہ چھت بھی دی ہے۔ ہم لوگ شکر گزار نہیں ہوتے۔ اگر ایک کمرے کا گھر ہو تو ہمیں دو کا چاہیے، دو کا ہو تو تین کا چاہیے، اور پھر ان کے جن کے محل ہیں ان کو دیکھ کے ہمارے دل تنگ پڑ جاتے ہیں، حسد آ جاتا ہے، اور اپنا گھر بہت ہی چھوٹی سی کوٹری کی طرح فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ کیا میں ایسے لائف سٹائل میں رہتی ہوں، لیکن میری فلانی دوست کا گھر تو اتنا اچھا ہے۔ اگر اللہ چاہتا تو یہ ہمارے سر پہ جو چھت ہے یہ بھی نہ ہوتی۔ کل میں فیس بک سے اسکرول کر رہی تھی تو میں نے ایک ویڈیو میرے سامنے آئی، ایک بچی ہوگی آئی تھنک 2 سال کی، فلسطین کی ایک بچی تھی، وہ سڑک پہ بیٹھی ہوئی ہے، بالکل اسکویز کی ہوئی ہے اس نے اپنے باڈی، جوتے پڑے ہوئے، جوتے کے اوپر ایک بریڈ کا ٹکڑا پڑا ہوا ہے، اور وہ اتنی گہری نیند سوئی ہے کہ جو بھی بندہ اس کی ویڈیو بنا رہا تھا اس نے اس کو ایسے ایسے کیا، وہ ایسے ایک دم اٹھی اور پھر بھی وہ اسمائل کر رہی تھی۔ وہ چھوٹی سی بچی جس کے ماں باپ نہیں رہے، وہ چھوٹی سی بچی جس کے پاس گھر کی چھت نہیں ہے، وہ چھوٹی سی بچی جس کے پاس کھانا نہیں ہے، وہ بریڈ کا سوکھا ٹکڑا پڑا ہوا ہے، لیکن وہ کیا کر رہی تھی؟ اسمائل۔ آج اللہ نے ہم سب کو کتنا بہتر بنایا، ہم تو کتنی عزت سے اپنے گھروں میں رہتے ہیں، لیکن کیا ہم شکر ادا کرتے ہیں؟ سب لوگوں سے گزارش ہے دل سے شکر ادا کریں کہ الحمدللہ اللہ نے ہمیں عزت والے گھروں میں رکھا ہوا ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے جیسا بھی ہے الحمدللہ ہے، اور یہ اس اللہ کا کرم ہے جس نے ہمیں وہ گھر عطا کیا ہے، تمہیں زمین کا وارث کرتا ہے۔ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، تم بہت ہی کم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ یا وہ بہتر ہے جو تمہیں خشکی اور تری کے اندھیروں میں راہ دکھاتا ہے اور وہ جو ہوائیں بھیجتا ہے اس حال میں کہ وہ ہوائیں اللہ کی رحمت سے پہلے خوشخبری دے رہی ہوتی ہیں۔ جب گرمی ہوتی ہے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے کتنی خوشی ہوتی ہے، تو وہ کیا خوشخبری دے رہی ہوتی ہے؟ کہ بارش آنے والی ہے۔ الہم اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ اللہ ان کے شرک سے بلند و بالا ہے، اللہ ان باتوں سے بہت بلند ہے جو آپ کو لوگ کہتے ہیں۔ ہمیشہ ٹرسٹ کس پہ رکھیں؟ اللہ پہ، کیونکہ اللہ ہے۔ یا وہ بہتر ہے جو خلق کی ابتدا فرماتا ہے پھر اسے دوبارہ بنائے گا، اور وہ جو تمہیں آسمان اور زمین سے روزی دیتا ہے، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ تم فرماؤ، اپنی دلیل لاؤ اگر تم سچے ہو، تم فرماؤ اللہ کے سوا آسمان اور زمین میں کوئی غیب نہیں جانتا۔ جو لوگ دھوکے میں شیطان کے پڑے ہوئے ہیں، پیر بابا، عامل بابا، فلانا بابا کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں، لکھ کے رکھ لیں، اللہ کے علاوہ کیا کوئی غائب جانتا ہے؟
नहीं जानता, ये शैतान के धोखे हैं। जब इंसान परेशान होता है ना, अच्छे टाइम पे तो सब ये कहते हैं कि हम गैब पे गैब सिर्फ अल्लाह जानते हैं, लेकिन जब इंसान परेशान होता है, बीमारी की सूरत में हो सकता है, किसी भी फैमिली इशू की सूरत में हो सकता है, उस टाइम शैतान डिफरेंट तरीक़ों से नॉक करना शुरू करता है। वो फलानी जगह जाके तुम दुआ कर लो ना, तुम्हारी दुआ कबूल हो जाएगी, तुम्हारी मुश्किल दूर हो जाएगी। और बंदा चला भी जाता है, जाएगा दुआ करेगा और उसकी मुश्किल वाकई दूर हो जाएगी। क्यों? ताकि उसका यकीन अल्लाह से हट के दूसरे तरफ ज़्यादा चला जाए, और फिर इसी विश्व सर्कल में वो चलता जाता है। और एक टाइम ऐसा आता है वो इतना ज़्यादा इस सर्कल में गुम हो जाता है कि अल्लाह की ज़ात को भूल ही बैठता है। याद रखिएगा मुश्किल वक्त में कि गैब का इल्म सिर्फ किसके पास है? सिर्फ अल्लाह के पास है। तुम फरमाओ अल्लाह के सिवा आसमानों और ज़मीन में कोई गैब नहीं जानता, और लोग नहीं जानते कि इन्हें कब उठाया जाएगा। क्या कोई जानता है कब कयामत आएगी? क्या हम जानते हैं हम कब मर जाएंगे? तो हम क्यों इस उम्मीद पे बैठे हैं कि हम कल अमल पढ़ करेंगे या हम कल से नमाज़ पढ़ना शुरू करेंगे? अगर हम यहाँ पे बैठे बैठे ही मर गए तो क्या हमारी कल आएगी? और हमारे घर वाले, हमारे माँ बाप, हमारे बहन भाई जो हमें इतना प्यार करते हैं, क्या वो हमें सजा के कबट में सजा के रख देंगे? क्या करेंगे? फौरन जाएंगे और दफना के आ जाएंगे, दो दिन भी नहीं, एक दिन भी नहीं रखेंगे। ऐसी बदबू खारिज होना शुरू की कि इसे जान छुड़ाओ। तो हमने किस पे तवक्कल करना है? अल्लाह पे। और आज काम शुरू करना है। और काफिरों ने कहा, क्या जब हम और हमारे बाप दादा मिट्टी हो जाएंगे तो क्या हम फिर निकाले जाएंगे? बेशक ये वादा हमें और हमसे पहले हमारे बाप दादाओं को दिया गया था, ये तो सिर्फ पहले लोगों की झूठी कहानियां हैं। तुम फरमाओ ज़मीन में चलकर देखो मुजरिमों का अंजाम कैसा हुआ, और ए हबीब तुम इन पर गम ना करो और इनकी साजिशों से दिल तंग ना करो। और काफिर कहते हैं ये वादा कब पूरा होगा? अगर तुम सच्चे हो तो तुम बताओ। तुम फरमाओ हो सकता है कि जिस अजाब की तुम जल्दी मचा रहे हो इसका कुछ हिस्सा तुम्हारे पीछे आ लगा हो, और बेशक तेरा रब लोगों पर फजल वाला है, लेकिन इसमें अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। और वाकई हकीकतन अगर देखें ना, हम कहते हैं हम शुक्र अदा करते, हम नहीं करते, हम ना शुक्रे हो जाते हैं। हमें चीज़ें इतनी अच्छी लगना शुरू हो जाती हैं या हम इतने उसके हरीस हो जाते हैं कि जो हमारे पास है हम उसकी वैल्यू ही नहीं जानते। और आसमानों और ज़मीन में जितने गायब हैं सब एक बताने वाली किताब में है। कौन सी किताब है? कुरान मजीद। बेशक ये कुरान बनी इसराइल से अक्सर वो बातें जिक्र फरमाता है जिसमें वो इख्तलाफ करते हैं। कैसी बातें? जिन्होंने हलाल को हराम कर दिया, ऑटोमेटिकली खुद ही चीज़ें हलाल कर दी, हराम कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा जाना था, उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं किया, क्योंकि उन्होंने कहा कि बनी इस्माइल से क्यों आ रहा है, बनी इसराइल से क्यों नहीं आ रहा। और इस तरह की बहुत सी चीज़ें थी जो वो हाइड कर देते थे, लेकिन कुरान जब आया उसने ये सारी बातें खोल के रख दी। और बेशक ये मुसलमानों के लिए हिदायत और रहमत है। मैं मुझे हमेशा ना एक सवाल मुझे बहुत तंग करता था कि जो लोग रास्ते में भी चल रहे होते हैं लेकिन उनके अमाल दुरुस्त नहीं होते, या वो उस तरह की रोल मॉडल नहीं होते जिस तरह के उन्हें होना चाहिए था। तो बार बार इस दफ़ा जब मैं दौरे कुरान कर रही हूँ, ऐसे लगता है बार बार अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हिदायत और रहमत सिर्फ उसके लिए जो लेना चाहेगा, जो सीखना ही नहीं चाहेगा उसको नहीं आएगा। अगर मैं आपको अभी लैपटॉप्स दे दूँ और आपको कहूँ चलो ये करो, जो सीखना चाहेगा वो तो कोई भी प्रोग्राम सीख लेगा, लेकिन जो सीखना नहीं चाहेगा, जिसका दिल ही नहीं है, वो कहेगा इसका माउस ख़राब है, इसका बटन ठीक नहीं है, ये पुराने मॉडल का ये चल नहीं रहा। वो क्या करेगा? डिफरेंट कजियाँ, डिफरेंट चीज़ें निकालेगा। और फिर क्या वो लैपटॉप उसके यूज़ में आएगा? हमने कुरान खोला ही नहीं, हमने पढ़ा ही नहीं, हमने शेल्फ पे रख दिया, हमने कहा बड़ा मुश्किल है, अरबी में है, अरबी तो मुझे आती ही नहीं। अल्लाह ताला ने इतने मींस दिए हैं, ये रहमत बनेगा, ये हिदायत बनेगा, लेकिन किसके लिए? जो कोशिश करेगा, जो इसको खोल के देखेगा। बेशक तुम्हारा रब अपने हुक्म से इनके दरमियान फ़ैसला फरमा देगा, और वो ही इज़्ज़त वाला, इल्म वाला है। तमाम की तमाम इज़्ज़त किसकी है? मुझे नहीं आवाज़ आई। तमाम की तमाम इज्जत किसकी है? तो अगर कोई आपको डांटता या बेइज्जती करता, आपकी बेइज्जती होती है? इज्जत तो मेरी कोई है ही नहीं। चिल रहा करें, ठंडे रहा करें। इतनी फ्रस्ट्रेशन, इतना गुस्सा बढ़ रहा है हमारे अंदर, हमें कोई बंदा कोई ज़रा सी बात कहता है हमें आग लग जाती है, जो नीचे से लगती है और ऊपर तक पता नहीं कहाँ तक जाती है, और सात घरों में भी जाती है फ़ोन के थ्रू। हमेशा याद रखें, सारी की सारी इज्जत किसके लिए है? अल्लाह के लिए। मेरी इज्जत ही नहीं है यार,
मेरे पास इज्जत है ही नहीं, और जो थोड़ी बहुत अगर लोग देते हैं वो है जो अल्लाह ने दी हुई है। तो क्या लोगों की बातों पे हमें इरिटेट होना चाहिए, अपनी इंसल्ट फील करनी चाहिए? नहीं। और ये वो फिनोमेना मैं आपको सीक्रेट बता रही हूँ, जब से मैंने अपनाया तो मुझे सुकून आ गया। मैं जिसके बारे में लड़ रही हूँ, झगड़ रही हूँ, दुखी हो रही हूँ और अपनी अना में बैठी हूँ, वो तो है ही नहीं मेरी, वो तो उस अल्लाह की है जो जिसको चाहता है इज्जत देता है, जिसको चाहता है जिल्लत देता है। तो क्या हुआ अगर किसी ने कुछ कह भी दिया, मैंने माइंड ही नहीं किया और मैं हंस दी, क्यों? क्योंकि मेरी तो थी नहीं। तो इट्स ओके। तो ये चीज़ें अपने अंदर एम्बेड करें। तुम फतवक्कल अल्लाह, और ये भी मेरी फेवरेट वन ऑफ द आयत आ गई है जिसने मुझे एक मुझे एनर्जी देती है इससे। तो तुम अल्लाह पर भरोसा करो, इन्नका अलल हक्किल मुबीन, बेशक तुम रोशन हक पर हो। अल्लाह पे भरोसा तो करके देखो, कोशिश करना किसका काम है? देखें अगर आपने कोई काम करना, आप सबसे पहले इरादा करेंगे, यू विल थिंक अबाउट इट, फिर आप कोशिश करेंगे, ठीक है? और करना किसने है? लेकिन हम क्या करते हैं, इरादा नहीं करते, हम कोशिश नहीं करते, हम कहते हैं ऑटोमेटिकली चीज़ें हो जाएगी। ये भी एक वो फिनोमेना है जो सो कॉल्ड उन लोगों ने अपनाया हुआ है जिन्होंने दीन को समझा ही नहीं है। अल्लाह ताला कहते हैं यू विल हैव टू गो एंड डू इट। तुम्हें कुरान खोलना पड़ेगा, तुम्हें कुरान क्लास ज्वाइन करनी पड़ेगी, तुम्हें इस किताब को सीखना पड़ेगा, फिर ये तुम्हें समझ आएगी। हम स्कूल जाते हैं, हमें मैट्रिक की डिग्री एकदम मिल जाती है? नहीं। पहले क्या करते हैं, पहले जाते हैं प्ले ग्रुप में, तमीज़ सिखाते हैं, थोड़ा सा उठना बैठना सिखाते हैं, और करते करते 10 सालों में जाके कहीं जाके वो एक देते हैं कागज़ का टुकड़ा जिसकी वैल्यू भी कोई नहीं होती। हम चाहते हैं हम 2 सालों में कुरान सीख लें और हम आलिम फाजिल बन जाए, ऐसा नहीं है। ये कुरान जितनी दफ़ा खुलेगा आपके लिए हिदायत बनेगा, लेकिन आपको क्या करना है, आपको इरादा करना है, कोशिश करनी है, और फिर क्या करना है, किसी भी काम के लिए अल्लाह पर तवक्कल करना है, और इंशाल्लाह वो हो जाएगा। बेशक तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते। अल्लाह अकबर कबीरा। कुछ यूथ आजकल की और कुछ लोग भी आजकल के, इवन कुछ ओल्ड लोग भी मैं कहूँगी, वो इतने स्टबन हो जाते हैं अपनी चीज़ों में, इतने सख्त उनके दिल हो जाते हैं कि आप उन्हें समझाने की भी कोशिश करते हो, दे डोंट वॉन्ट टू लिसन, और वो ऐसे हो जाते हैं जैसे मुर्दे। मुर्दे को आप जितनी मर्जी कहानी सुनाते जाओ उसके दिल पर असर होगा। इसी तरह जो सुनना नहीं चाहता, आप उसको जितनी दफ़ा बुलाते रहो क्या वो सुनेगा? तो अल्लाह ताला हमें क्या कह रहे हैं, बेशक तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, यानी अगर अमल नहीं करोगे तो यू आर इक्विवेलेंट टू मुर्दे, तुम मुर्दों की तरह ही हो कि तुम्हें सुनाया तो जा रहा है लेकिन तुम सुन पड़े हो, तुम मुर्दे बन गए हो। बेशक तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते और तुम बहरों को पुकार और ना तुम बहरों को पुकार और ना तुम बहरों को पुकार सुना सकते हो जब वो पीठ देकर फिर रहे हों, ना बहरों के कान में आवाज़ जाएगी जब आप कहेंगे नमाज का वक्त हो गया आ जाओ के वो सुनेंगे नहीं, ऐसे कर देंगे कि उन्होंने सुना ही नहीं। और मुर्दे क्या करेंगे कि कुरान पढ़ा जा चुका है, कुरान खोला जा चुका है, लेकिन वो उस पर एक्ट नहीं करेंगे। और तुम अंधों को इनकी गुमराही से निकाल कर हिदायत देने वाले नहीं, तुम तो इसी को सुना सकते हो जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं तो वो फरमाबरदार हैं, मुस्लिमून हैं, फरमाबरदार हैं। आप जैसे प्यारे लोग हैं जो अल्लाह की राह में निकले हैं तो उन्हीं को सुना सकते हो जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं तो वो फरमाबरदार हैं, और जब इन पर बात आ पड़ेगी तो हम इनके लिए ज़मीन में से एक जानवर निकालेंगे जो लोगों से कलाम करेगा, इसलिए कि लोग हमारी आयतों पर यकीन ना करते थे। यहाँ पर दावतुल अर्ज़ की बात की गई है। इस जानवर को दावतुल अर्ज़ कहते हैं। इसके बारे में सिर्फ इतना जान लेना काफ़ी है कि ये अजीबो गरीब शक्ल का जानवर होगा। कोहे सफ़ा से बरामद होकर तमाम शहरों में बहुत जल्द फिरेगा, फसाहत के साथ कलाम करेगा, हर शख्स की पेशानी पर एक निशान लगाएगा, ईमानदारों की पेशानी पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा से नूरानी ख़त खींचेगा, और काफिर की पेशानी पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी से स्याह मोहर लगा देगा। ये वो निशानी है जो कुर्ब क़यामत के बहुत करीब, क़यामत आने के बहुत करीब ज़ाहिर होगी। अल्लाह ताला हमें किसी भी फितने में और किसी निशानी में ना डाले, वो वक्त बड़ा सख्त होगा। अभी हम बैठे होते हैं ना पुरसकून माहौल में तो हम कहते हैं नहीं नहीं हमारा ईमान तो बड़ा अच्छा है, हम उस वक्त बेहतरीन तरीके से ना हम जवाब दे देंगे, हम कर लेंगे। लेकिन जब किसी को सख्त एंजाइटी होती है क्या उसको कोई भी चीज़ याद रहती है? आपको सब कुछ आता वो भी होता है लेकिन आप सब कुछ भूल जाते हो। तो अल्लाह ताला से पनाह मांगा करें, अल्लाह तमाम फितनों से हमें दूर रखे।
اور اس دن کو یاد کرو جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ کو اٹھائیں گے جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتا ہے، تو ان کے پہلے گروہ کو روکا جائے گا تاکہ ان کے بعد والے ان سے آ ملیں، یہاں تک کہ جب سب حاضر ہو جائیں گے تو اللہ فرمائے گا، کیا تم نے میری آیتوں کو جھٹلایا تھا حالانکہ تمہارا علم ان تک نہ پہنچا تھا، یا تم کیا پہنچا تھا یا تم کیا کام کرتے تھے، اور ان پر ان کے ظلم کے سبب بات واقعہ ہو چکی، تو وہ اب کچھ نہیں بولتے۔ یہ اتنی سکیری چیز ہے اور یہ مجھے اتنا ڈراتی ہے کہ جب سے دنیا بنی ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے جب تک دنیا رہے گی تمام لوگ ایک محشر کے میدان میں کھڑے ہو جائیں گے۔ اگر ہمیں ایک سٹیج پہ کھڑا کر دیا جائے اور وہاں پہ سامنے 100 بندہ ہو، ہماری کیا حالت ہوتی ہے؟ اور اگر اسی سٹیج پہ کوئی ہمیں کہہ دے کہ میں تمہاری ساری باتیں، سارے سیکریٹس، وہ سارے کام جو تم رات کو کرتے ہو، وہ سارے کام جو تم چھپ کے کرتے ہو، وہ غیبتیں اور وہ حسد، وہ بغض جو تم نے دل میں رکھا ہے، میں سب سپیکر میں بتا دوں گا، تو کیسی حالت ہوگی انسان؟ اور وہ ایک محشر کا دن ہے جو قائم ہونے والا ہے، جس ان تمام بنی و انسان اور جن اکٹھے کر دیے جائیں گے اور تمام ہماری چیزیں ہمارے سامنے کھول کے رکھ دی جائیں گی۔ لیکن کیا ہم ڈرتے ہیں؟ نہیں۔ جب بھی گناہ کرنے کا دل کرے نا، یا گناہ اپنی طرف اٹریکٹ کرے، یا شیطان کسی اپنے بہن بھائی کے بارے میں کوئی وسوسہ ڈالے، فوراً اس دن کو یاد کر لیا کرے۔ یقین جانے آپ کی ہمت نہیں ہوگی کہ اگلا سیکنڈ آپ سوچے بھی، کیا انہوں نے نہ دیکھا کہ ہم نے رات بنائی تاکہ وہ اس میں کیا کریں؟ آرام کریں۔ تھا سارے بچے بیٹھے ہیں آج، رات کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ لیکن اگر کسی کی ڈیوٹی ہے، کسی کی رسپانسبلٹی ہے، تو وہ کام کر سکتا ہے، لیکن فلمیں دیکھنے کے لیے اور مزے کرنے کے لیے اور فضول کی گپیں لگانے کے لیے رات کو نہیں جاگنا۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ کیا انہوں نے نہ دیکھا کہ ہم نے رات بنائی تاکہ وہ اس میں آرام کریں اور دن کو آنکھیں کھولنے والا بنایا؟ بے شک ان میں ان لوگوں کے لیے ضرور نشانیاں ہیں جو ایمان رکھتے ہیں، اور جس دن سور میں اور جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے سب گھبرا جائیں گے، مگر وہ جنہیں اللہ چاہے، اور سب اس کے حضور عاجزی کرتے حاضر ہو جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ جس فرشتے نے سور پھونکنا ہے، وہ جب سے سور بنا ہے اس نے منہ کو لگایا ہوا اور وہ عرش الٰہی کی طرف دیکھ رہا ہے کہ کب مجھے حکم ہوگا اور میں سور پھونک دوں گا۔ اتنی قریب ہے قیامت، خدا نہ خاصہ بھی زوردار دھماکہ ہوگا تو کیا ہمیں پتہ بھی چلے گا کہ ہم کیا کر رہے تھے؟ ہم سارے کیا کریں گے؟ گھبرا جائیں گے اور بھاگنا شروع کر دیں گے، اور پھر جب تھوڑے سے حواس نارمل ہوں گے تو پھر کس کی یاد آ جائے گی؟ گھر والوں کی، ہائے یہ کیا ہو گیا، ہائے یہ کیا ہو گیا۔ تو وہ دن جب سور پھونکا جائے گا، کیا اس دن ہم عمل کر سکیں گے؟ کیا اس دن ہم اٹھ کے نماز پڑھ سکیں گے؟ کیا اس دن ہم اپنے والدین کی قدر کر سکیں گے؟ ہرگز نہیں کر سکیں گے۔ اور جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے سب گھبرا جائیں گے، مگر وہ جنہیں اللہ چاہے اور سب اس کے حضور عاجزی کرتے حاضر ہوں گے۔ اور تو پہاڑوں کو دیکھے گا، انہیں جمے ہوئے خیال کرے گا، حالانکہ وہ بادل کے چلنے کی طرح چل رہے ہوں گے۔ اللہ اکبر، یہ ہے اللہ کی قدرت کہ پہاڑ اس دن بادلوں کی طرح چل رہے ہوں گے۔ کسی نے لینڈ سلائڈنگ اگر آپ نے دیکھی ہو نا ٹی وی میں، جب پہاڑ گرتے ہیں لینڈ سلائڈ کرتا ہے تو لٹرلی ایسے لگتا ہے کہ وہ فلو کر رہا ہے، وہ پانی کی طرح آ رہا ہے اور وہ فلو کر رہا ہے۔ اور وہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں کر کے دکھایا کہ میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ایک سیکنڈ لگے گا، یہ جو بڑے بڑے پہاڑ زمین کو ایک تھامے ہوئے ہیں یہ ایک سیکنڈ میں بادلوں کی طرح ہو جائیں گے۔ یہ اس اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط کیا، بے شک وہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے۔ بے شک اللہ جانتا ہے ہم جو کچھ کرتے ہیں، جو نیکی لائے اس کے لیے اس سے بہتر صلہ ہے۔ اور وہ اس دن کی گھبراہٹ سے امن و چین میں ہوگا، اور جو برائی لائے گا تو ان کے چہرے آگ میں الٹے کر دیے جائیں گے۔ اللہم لا تجلنا منہم، اے لوگوں تمہیں تمہارے اعمال ہی کا بدلہ دیا جائے گا۔ جیسے آج سب بچوں کا رزلٹ ہے، جو گھر میں بیٹھے ان کے دل بھی گھبرا رہے ہیں، جو یہاں بیٹھے ان کو بھی نروسنیس ہے۔ رزلٹ کیسا آئے گا؟ جیسے ہم نے ایگزامس دیے ہوں گے۔ اگر ہم نے پیپر میں کچھ نہیں لکھا ہوگا تو کیا ہم پاس ہوں گے؟ اور اگر ہم نے اچھے سے پیپر اٹیمپٹ کیا ہوگا تو ہم پاس ہو جائیں گے۔ اور اگر ہم نے اچھا اٹیمپٹ بھی کیا ہوگا اور اس کو پریزنٹیبل بھی کیا ہوگا اور سارے سوالوں کے صحیح جواب دیے ہوں گے تو ہمیں ٹرافی بھی ملے گی۔ اسی طرح جو بندہ دنیا میں اچھے کام کرے گا اسے آخرت میں جنت ملے گی، جو اس سے اچھے کام کرے گا اسے جنت الفردوس ملے گی،
اور جو برے کام کرے گا وہ جہنم میں دھکیل دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرے گا، انسان خود جو لے کے جائے گا اس کو رزلٹ بھی ویسا ہی ملے گا۔ مجھے تو یہی حکم ہوا ہے کہ میں اس شہر مکہ کے رب کی عبادت کروں جس نے اسے حرمت والا بنایا ہے، اور ہر شے اس کی ملکیت ہے، اور مجھے حکم ہوا ہے کہ میں فرما برداروں میں سے رہوں، اور یہ کہ میں قرآن کی تلاوت کروں۔ تو جس نے ہدایت پائی تو اس نے اپنی ذات کے لیے ہی ہدایت پائی۔ کیا میرا قرآن پڑھنا آپ کو نفع دے گا؟ نہیں۔ آپ کا پڑھنا مجھے نفع دے گا؟ کیا میری ہدایت آپ کے کام آئے گی، آپ کی میرے آئے گی؟ تو پھر ہم کیوں کسی کے لیے غلط کاموں کی طرف چلے جاتے ہیں جب ہم کسی کے کام آئیں گے ہی نہیں؟ اور ہمارا حقیقی مددگار تو صرف اللہ ہے، اور اللہ بار بار یہ بتا رہا ہے تمہارے کچھ کام نہیں آئے گا۔ اور یہ کہ میں قرآن کی تلاوت کروں، تو جس نے ہدایت پائی تو اس نے اپنی ذات کے لیے ہدایت پائی، اور جو گمراہ ہوا تو تم فرماؤ کہ میں تو صرف ڈرانے والوں میں سے ہوں، اور تم فرماؤ سب خوبیاں اللہ کے لیے ہیں، عنقریب وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا تو تم انہیں پہچان لوگے، اور اے حبیب تمہارا رب اے لوگوں تمہارے اعمال سے غافل نہیں۔ اگر ہم یہ لگتا ہے کہ ہم گڑبڑ کر لیں گے تو اللہ کہہ رہا ہے میں تم سے غافل نہیں، میں ہر وقت تمہیں دیکھ رہا ہوں، جو تم ایون سوچتے بھی ہو مجھے وہ بھی پتہ چل جاتا ہے، جو ظاہر کرتے ہو میں وہ بھی دیکھتا ہوں۔ تو انسان کتنا بے وقوف ہے جو گناہ کرتے وقت یہ بھول جاتا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اور کرامن کاتبین یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میرے، اور وہ لکھے جا رہے ہیں، وہ لکھے جا رہے ہیں، وہ لکھے جا رہے ہیں، اور پھر ہم گناہ جب کر لیتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں تو کسی نے دیکھا ہی نہیں، اور ہم اس کو چھپا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں، میں تم سے غافل نہیں ہوں۔ آگے بہت ہی خوبصورت سورت ہے، سورہ قصص۔ اس میں جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کو ڈیٹیل سے ڈسکرائب کیا گیا ہے، لیکن اس میں بہت ڈیٹیل سے ان کی زندگی کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ مارکہ موسیٰ اور فرعون کی حکمت بتائی گئی ہے کہ جو مارکہ ہوا تھا، جو واقعہ ہوا تھا اس میں حکمت کیا تھی۔ حیات موسیٰ کا پہلا دور یعنی انیشیل سٹیج، بگننگ پیریڈ آف حضرت موسیٰ علیہ السلام، وہ بتایا گیا ہے۔ اس کے بعد ان کا دوسرا دور بھی بتایا گیا ہے۔ اور یہ ثبوت کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بتایا جا رہا تھا؟ کیونکہ مشرکین مکہ کو یقین آ جائے کہ یہ وحی کی ہوئی کتاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ان سے کتنے سال بعد آئے تھے، تو یہ باتیں انہیں کون بتا رہا ہے؟ یہ اللہ بتا رہا ہے جس نے انہیں پیدا کیا ہے۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے۔ توسین میم، تِلْكَ آیَاتُ الْكِتَابِ الْمُبِينِ۔ توسین میم، یہ حروف مقطعات ہیں، یہ روشن کتاب کی آیتیں ہیں۔ ہم تمہارے سامنے حق کے ساتھ موسیٰ اور فرعون کی خبر پڑھتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ حضرت موسیٰ کے بارے میں جو بعد میں الہامی کتابیں ہم کہتے ہیں انہیں، ان میں بہت سے چینجز کر کے ان کی سٹوری کو بہت ڈفرینٹ سٹائلز میں پریزنٹ کیا گیا۔ اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ قرآن نے ریویل کیا کہ جو اوریجنل فیکٹس ہیں وہ اللہ تمہیں بتائے گا، تم ان کو جانو۔ بے شک فرعون نے زمین میں تکبر کیا تھا اور اس زمین کے لوگوں کے مختلف گروہ بنا دیے تھے۔ ان میں سے ایک گروہ بنی اسرائیل کو کمزور کر رکھا تھا، ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھتا تھا، بے شک وہ فسادیوں میں سے تھا۔ اللہ اکبر، کتنا جابر تھا اور کتنا تکبر تھا۔ پہلے مجھے یہ بتائیں کہ فرعون کیا کسی بندے کا نام تھا؟ نہیں، فرعون ایک ٹائٹل تھا۔ جیسے ہم کہیں نا کہ ایک ملک کا اس وقت ایک بادشاہ تھا، فرعون ایک ٹائٹل تھا جو آنے والے ہر بادشاہ کو ملتا جاتا تھا، جنریشنز آتی تھیں۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ فرعون ایک ہی تھا، اور حضرت موسیٰ جب تھے اور اتنا عرصہ ایک ہی فرعون تھا، نہیں، ڈفرینٹ فرعون آتے گئے تھے ان کے دور میں۔ کچھ بوڑھے ہو گئے، کچھ چل بسے، اور کچھ نے سٹے کیا۔ فرعون بیسکلی اس پاور کی بات کہی جا رہی ہے جس میں تکبر تھا، جو تمام چیزوں کو ریگولیٹ کرتی تھی۔ تو اگر آج ہم اس کو ریلیٹ کریں گے تو وہ غلط پاور، وہ بڑی پاور جو اللہ کے احکام کے خلاف چلتی ہے، وہ آج کا فرعون ہے۔ تو فرعون کیا کرتا تھا، انہوں نے گروہ کر دیا تھا، ڈیوائڈ کر دیا تھا۔ اسلام کیا ہمیں ڈویژن آف پیپل سکھاتا ہے؟ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا، نہ کوئی بندہ نماز۔
جب ہم تراوی پڑھتے ہیں نا یا جب نماز پڑھتے ہیں باجماعت اتنا مزہ آتا ہے. کوئی ٹیچر نہیں ہوتا, کوئی اسٹوڈنٹ نہیں ہوتا, کوئی بزرگ بڑا نہیں ہوتا, کوئی چھوٹا نہیں ہوتا, سارے اکویلنٹ لیول پہ آ جاتے ہیں. کوئی گناہ گار نہیں ہوتا, کوئی نیک نہیں ہوتا, سب اللہ کے حضور اکٹھے حاضر ہو جاتے ہیں. ہمیں ڈویژن آف پیپل نہیں سکھائی گئی. اور جو فرعون ہوتے ہیں, جو تکبر کرتے ہیں, وہ سب سے پہلے ڈیوائڈ کرتے ہیں, لوگوں کی کیٹیگریز بناتے ہیں. اس نے کیا کیا, اس نے ڈیوائڈ کر دیا. اور بنی اسرائیل جو سب سے لو اس نے ڈیوائڈ کی, ان سے ایک تو یہ بہت زیادہ کام کرواتا تھا, کھانا نہیں دیتا تھا, اور ان کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا اور بیٹیوں کو چھوڑ دیتا تھا. کتنا بڑا ظلم کرتا تھا. اور پھر ایک ٹائم آیا اس نے کہا کہ اگر میں ریگولر بیٹوں کو قتل کرتا رہوں گا تو میری خدمت کون کرے گا, میری غلامی کون کرے گا. تو آلٹرنیٹ شروع کر دیا کہ ایک سال ذبح کرتا تھا, جو ایک سال میں جو بچے پیدا ہوتے تھے ان کو ذبح کیا جائے گا, اور ایک سال انہیں قتل کیا جائے گا, اور ایک سال اگلے سال جو بچے پیدا ہوں گے انہیں زندہ چھوڑ دیا جائے گا. حضرت ہارون علیہ السلام جس سال پیدا ہوئے تھے وہ سال تھا جس میں بچوں کو زندہ چھوڑ دیا گیا تھا, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام جس سال پیدا ہوئے تھے وہ سال تھا جس میں بچوں کو قتل کیا گیا تھا. اسی لیے ان کی ماں نے انہیں صندوق میں ڈال کے بہا دیا تھا. اور ہم چاہتے تھے کہ ان لوگوں پر احسان فرمائیں جنہیں زمین میں کمزور بنایا گیا ہے, اور انہیں پیشوا بنائیں, اور انہیں ملک و مال کا وارث بنائیں, اور انہیں زمین میں اقتدار دیں, اور فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو وہی دکھا دیں جن کا انہیں ان کی طرف سے خطرہ ہے. حامان کون تھا؟ فرعون کا وزیر تھا. انسان ہمیشہ ویسے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے جیسا وہ خود ہوتا ہے. یو آر نون بائی دا کمپنی یو کیپ, یہ بالکل صحیح بات ہے. جیسا فرعون تھا, تکبر اس کے اندر تھا, حامان تھا وہ اس سے بھی بڑا تھا, وہ غلط مشورے دیتا تھا, کہتا تھا اچھا یہ کر لو یہ کر لو. قول الملأ, پارا یاد کریں, کہا سرداروں نے. تو جو ایک تو مین ہوتا ہے فرعون جو بیٹھا ہوا ہے لیڈر پہ, بادشاہت پہ, ایک اس کے ساتھ لوگ ہوتے ہیں جو غلط باتوں پہ اکساتا ہے. اسی اور انہیں زمین میں اقتدار دیں, اور فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو وہی دکھا دیں جن کا انہیں ان کی طرف سے خطرہ تھا. اور ہم نے موسیٰ کی ماں کو الہام فرمایا کہ اسے دودھ پلا کر جب تجھے اس پر خوف ہو تو اسے دریا میں ڈال دے, اور خوف نہ کر اور غم نہ کر, بے شک ہم اسے تیری طرف پھیر لائیں گے اور اسے رسولوں میں سے بنائیں گے. موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام کہیں نہیں ملتا کہ ان کی ماں کا نام کیا تھا, لیکن ان کا کریکٹر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ڈیفینیٹلی وہ خدا خوف ہی رکھنے والی تھی, وہ نیک تھی پاکی. اور اسے فرعون کے گھر والوں نے اٹھا لیا, وہ ان کے لیے دشمن اور غم بنے. بے شک فرعون اور حامان اور ان کے لشکر خطا کار تھے. اور فرعون کی بیوی نے کہا, فرعون کی بیوی کا نام کیا تھا؟ آسیہ. جی, حضرت آسیہ, جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سوتیلی ماں تھی. فرعون کیسا ہے؟ تکبر والا, تکبر سے بھرا ہوا. حضرت آسیہ کا کیریکٹر کیسا ہے؟ بالکل اپوزٹ, نرم دل والی. جب بچے کو دیکھا تو اسے اٹھا لیے, اسے کہا اس کو قتل نہ کرو, اس کو میں رکھ دیتی ہوں, اس کو ہم بیٹا بنا لیتے ہیں. ایک ہی جگہ خیر اور شر اکٹھے رہ رہے ہیں. اور فرعون کی بیوی نے کہا, یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. دیکھیں, جو خیر ہوتی ہے نا جس کے اندر, وہ باتیں بھی خیر والا کرتا ہے. یہ نہیں کہ اس بچے کو لے لو, اس کو غلام بنا لیں گے, یہ گھر کے ایکسٹرا کام کر دیے گا. نہیں, یہ بچہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا, اس کو ہم اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں, اسے قتل نہ کرو, شاید یہ ہمیں نفع دے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں. اور وہ بے خبر تھے. ان کیریکٹرز میں خیر ہے. عزیز مصر کی بات یاد ہے آپ کو, جب حضرت یوسف علیہ السلام کو وہ لے کر آئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا کہ اس کو ہم بیٹا بنا لیں گے. انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ایکسٹرا سرونٹ آ گیا ہے. جن کے اندر خیر ہوتی ہے وہ باتیں بھی خیر کی کرتے ہیں. اور صبح کے وقت موسیٰ کی ماں کا دل بے قرار ہو گیا. اللہ اکبر, میں سوچ رہی تھی کیسے ان کا دل تڑپا ہوگا. جو مائیں ہیں وہ فیل کر سکتی ہیں, اور اسپیشلی اتنا چھوٹا بچہ جو دودھ پیتا ہو. ماں جو ہوتی ہے کام ہی کوئی نہیں کرتی. چھوٹے بچوں والی ماں کو کوئی کام کہے نا تو کہتے ہیں ہم کیسے کریں, بچہ دو دو منٹ بعد روتا ہے, بار بار اس کو دودھ پلانا پڑتا ہے, ہم تو نہیں کر سکتے. اور ماں کیسے تڑپی ہوگی. صبح کے وقت موسیٰ کی ماں کا دل بے قرار ہو گیا, بے شک قریب تھا کہ وہ اسے ظاہر کر دیتی اگر ہم اس کے دل کو مضبوط نہ کرتے کہ وہ ہمارے وعدے پر یقین رکھنے والوں میں سے رہے. اور اس کی ماں نے اس کی بہن سے کہا, اس کے پیچھے چلی جا. تو وہ بہن اسے دور سے دیکھتی رہی, اور ان فرعونیوں کو خبر نہ تھی. بہنیں بھائیوں کے لیے بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہیں. ان کی نظر بھائیوں پہ ہوتی ہے, ماں باپ سے ان کی چیزیں چھپا بھی دیتی ہیں, کبھی بتا بھی دیتی ہیں, انہیں غلط کام کرنے نہیں دیتی. وہ بھائیوں کی خیر خواہ ہوتی ہیں. بہنیں بھائیوں سے گلے کرنے والی نہیں ہوتی,
انہیں تانے دینے والی نہیں ہوتی، انہیں یہ کہنے والی نہیں ہوتی کہ اب تو تمہاری بیوی آ گئی، اب تو تم میرا خیال نہیں رکھتے۔ بہنیں کون ہوتی ہیں؟ جو بھائیوں کی پروٹیکٹر ہوتی ہیں، اور بھائی بہنوں کے کیا ہوتے ہیں؟ محافظ ہوتے ہیں۔ اور ان کی ماں نے اس کی بہن سے کہا اس کے پیچھے چلی جا، تو وہ بہن اسے دور سے دیکھتی رہی اور ان فرونیوں کو خبر نہ تھی، اور ہم نے پہلے ہی سب دائیاں ان پر حرام کر دی تھی، یعنی بہت سی دائیاں بلائی گئی تھی۔ بچہ اتنا رو رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہی حضرت آسیہ کو کیا کیا جائے، لیکن انہوں نے کسی کا دودھ نہیں پیا تھا اور کنٹینیوسلی روتے رہتے۔ کوئی بچہ آ کر آدھا گھنٹہ بھی روئے نا، آپ کو لگتا ہے آپ کا دماغ سن ہو گیا، آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، آپ کہتے ہیں کسی طرح یہ بچہ چپ کر دے، اور سوچیں کہ کتنی دیر وہ روتے رہے۔ اور ہم نے پہلے ہی سے سب دائیاں ان پر حرام کر دی تھیں، اللہ چاہے تو کیا کیا نہیں کر سکتا۔ بھوکے بچے کو تو کسی کا دودھ ملے وہ پی لے، لیکن اللہ تعالیٰ کی اپنی مصلحتیں ہیں، اور ہم نے پہلے ہی سب دائیاں پر حرام کر دی تھیں۔ تو موسیٰ کی بہن نے کہا، کیا میں تمہیں ایسے گھر والے بتا دوں وہ جو اس بچے کی ذمہ داری لے لیں، خیر خواہ بھی ہوں؟ بہنیں بھائیوں کی کیا ہوتی ہیں؟ خیر خواہ۔ ماں کی طرف لوٹا دیا تاکہ ماں کی آنکھ ٹھنڈی ہو اور وہ غم نہ کھائے اور جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور جب موسیٰ اپنی جوانی کو پہنچے تو بھرپور ہو گئے۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں بہت پاورفل تھے، قد بھی بہت اچھا تھا اور صحیح طاقتور تھے۔ اور جب موسیٰ اپنی جوانی کو پہنچے اور بھرپور ہو گئے، تو ہم نے اسے حکمت اور علم عطا فرمایا، اور ہم نیکوں کو ایسا ہی صلہ دیتے ہیں۔ حضرت موسیٰ پہ نبوت جب آئی تھی تب ان کا کریکٹر اور تھا، شروع سے وہ کون کیا تھے؟ حکمت والے تھے اور علم والے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرعون کے دربار میں سوچے کیوں لے کے گئے تھے؟ تاکہ ان کی بہترین پرورش ہو، ان کو وہ ہنر سکھایا جائے جو کہ وہ بنی اسرائیل اگر میں رہتے، اگر وہ غلام قوم میں رہتے، کیا وہ سیکھ سکتے تھے؟ اور یہی سملیرٹی ہمیں حضرت یوسف علیہ السلام کی بھی ملتی ہے کہ اگر وہ وہیں پہ رہتے، فلسطین میں رہتے، تو کیا وہ چیزیں سیکھ سکتے تھے جو آگے ان کو ہیلپ کرتی؟ نہیں۔ اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ اللہ کے ہر کام میں کیا ہوتی ہے؟ بہتری ہوتی ہے، جو ہمیں اس وقت سمجھ نہیں آتی۔ اور ایک دن موسیٰ شہر والوں کی دوپہر کی نیند کے وقت شہر میں داخل ہوئے، تو ان میں دو مردوں کو لڑتے ہوئے پایا، ایک موسیٰ کے گروہ سے تھا اور دوسرا اس کے دشمنوں میں سے تھا۔ تو جو موسیٰ کے گروہ میں سے تھا، اس نے موسیٰ سے اس کے خلاف مدد مانگی، جو اس کے دشمنوں میں سے تھا، تو موسیٰ نے اس کے گھونسا مارا، تو اس کا کام تمام کر دیا۔ یہ قتل جان بوجھ کے یا پلانڈ نہیں تھا، یہ قتل خطا تھا۔ وہ اتنے پاورفل تھے کہ انہیں اپنی پاور کا ہی نہیں پتا تھا، انہوں نے صرف ایک مکہ مارا تھا جس سے وہ بندہ مر گیا تھا۔ اور بیسکلی وہ کیا کہہ رہے تھے؟ اپنی قوم کے بندوں کی ہیلپ کر رہے تھے۔ لیکن اپنی قوم کا ہر بندہ صحیح نہیں ہوتا اور صحیح راہ پہ بھی نہیں لے کے جاتا، یہ بھی آگے آپ کو پتہ چلے گا۔ پھر فرمایا، یہ شیطان کی طرف سے ہوا ہے، بے شک وہ کھلا گمراہ کرنے والا دشمن ہے۔ موسیٰ نے عرض کی، اے میرے رب، میں نے اپنی جان پر زیادتی کی، تو مجھے بخش دے۔ تو اللہ نے اسے بخش دیا، بے شک وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ بہت خوبصورت دعا ہے، یہ آپ بھی مانگ سکتے ہیں جب آپ سے کوئی غلطی ہو جائے، کوئی کوتاہی ہو جائے، کوئی ایسی چیز ہو جائے جو آپ نے پلان نہیں کی لیکن ہو گئی۔ عرض کی، اے میرے رب، تو نے میرے اوپر جو احسان کیا ہے، اس کی قسم کہ اب ہرگز میں مجرموں کا مددگار نہ ہوں گا۔ عرض کی، اے میرے رب، تو نے میرے اوپر جو احسان کیا ہے، اس کی قسم اب ہرگز میں مجرموں کا مددگار نہ ہوں گا۔ پھر موسیٰ نے شہر میں ڈرتے ہوئے انتظار میں صبح کی، تو اچانک دیکھا کہ وہ جس نے کل ان کی مدد مانگی تھی فریاد کر رہا ہے۔ تو موسیٰ نے اسے فرمایا، بے شک تو ضرور کھلا گمراہ ہے۔ تو جب موسیٰ نے چاہا کہ اس قبطی کو پکڑ لیں، وہ جو ان دونوں کا دشمن تھا، تو وہ بولا، اے موسیٰ، کیا تم مجھے ویسے ہی قتل کرنا چاہتے ہو جیسا تم نے کل ایک شخص کو قتل کر دیا؟ تو تم تو یہی جانتے ہو کہ زمین میں زبردستی کرنے والے بن جاؤ اور تم اصلاح کرنے والوں میں سے نہیں ہو۔ اس کو کیا چاہیے تھا کہ موسیٰ کا ساتھ دیتا؟ کہتا ہے، اچھا ٹھیک ہے، میں نہیں کرتا، لیکن جس کے اندر خیر نہیں ہوتی، شر ہوتا ہے، تو اس کا شر بولتا ہے۔ وہ نہیں کہ اگینسٹ بولنا شروع کر دیا کہ ہاں تم تو قتل ہی کرنے والے۔ اور ایسا نہیں ہوتا کہ کبھی کسی آپ نے دوست کی سائیڈ لی ہو، کسی دوست کی سائیڈ لے کے آپ نے اس کی مدد کے لیے اچھا کام کیا ہو، بعد میں وہ دوست کی جو بات ہے وہ آپ ہی چڑھ پڑی ہو، اور آپ کہیں، یار میں نے تو اس کے لیے اچھائی کی تھی، لیکن یہ تو الٹی بات ہو گئی ہے۔ سیم یہی چیز ہمیں یہاں ملتی ہے۔ اور شہر کے پرلے کنارے سے ایک مومن شخص دوڑتا ہوا آیا، کہا، اے موسیٰ، بے شک دربار والے آپ کے بارے میں مشورہ کر رہے ہیں کہ آپ کو قتل کر دیں گے، تو آپ نکل جائیں، بے شک میں آپ کے خیر خواہوں میں سے ہوں۔ جب پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے دربار میں پرورش پائی تھی، تو فرعون کے دل میں حضرت موسیٰ کے لیے سافٹ کارنر آ گیا تھا۔
اور جو وہاں کے سردار تھے، جو وزیر تھے، انہیں اچھا نہیں لگتا تھا کہ بنی اسرائیل کا ایک لڑکا ہے، اس کو انہوں نے لے لیا اور پالنا پوسنا شروع کر دیا ہے. تو جنرل جو تھے، جو وزیر تھے، ان کے دل میں گرج تھا موسیٰ کے خلاف. دیکھیں، اگر قتل ہوا تھا تو انہیں کیا چاہیے تھا کہ مقدمہ پیش کرتے، جو بھی سزا ہوتی انہیں مل جاتی. لیکن انہوں نے کہا کہ اگر فرعون کو پتہ چلے گا تو وہ تو اس سے محبت کرتا ہے، وہ تو اس کو چھوڑ دے گا، ہم آپس میں ہی ان کو پکڑ کے قتل کر دیتے ہیں، کسی کو پتہ نہیں چلے گا. انہیں جنرلوں میں ایک بندہ ایسا تھا جو دل پہ میں اسلام لے آیا تھا، وہ بھاگتا ہوا گیا اور اس نے حضرت موسیٰ کو کہا کہ تمہارے قتل کی پلاننگ ہو رہی ہے، یہ اندر اندر چالیں کر رہے ہیں، یہ تمہیں مار دیں گے، تم یہاں سے نکل جاؤ. کہیں دفعہ حق پہ ہوتے ہوئے بھی نا آپ کو اپنی جگہ چھوڑنی پڑتی ہے. آپ اس وقت حضرت موسیٰ کہتے ہیں نہیں میں نہیں جاتا، میں یہیں پہ رہوں گا، میں اپنی بے گناہی ثابت کروں گا. کیا ہو سکتا تھا ایسے؟ ڈفرینٹ سچویشنس آف لائف میں آپ ایسے پھنس جاتے ہیں کہ آپ حق پہ ہیں لیکن آپ کی اس وقت کی صفائی کسی طرح بھی کام نہیں آئے گی. اس وقت کیا سکھایا جا رہا ہے؟ تھوڑا سا گیپ لے لو، تھوڑا سا گیپ لے لو تاکہ لوگوں کو بھی سمجھ آئے، کیونکہ جب سب غصے میں ہوتے ہیں تو کچھ سمجھ نہیں آتی، معاملہ خراب ہو جاتا ہے. اس وقت فیصلے نہیں ہوتے، اس وقت فیصلے خراب ہوتے ہیں. تو کیا کہا گیا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ. پھر موسیٰ شہر سے ڈرتے ہوئے انتظار کرتے ہوئے نکلے. موسیٰ نے عرض کی، اے میرے رب، مجھے ظالموں سے نجات دے دے. اور جب وہ مدین کی طرف متوجہ ہوئے تو کہا، عنقریب میرا رب مجھے سیدھا راستہ بتائے گا. بار بار حضرت موسیٰ سے غلطیاں بھی ہو رہی ہیں، لیکن وہ کس کو پکار رہے ہیں؟ جو بتاتا ہے کہ ان کے دل میں، ان کی فطرت سلیمہ پہ تھی اور ان کے اندر خیر ہی خیر تھی. غلطی ہوگی تو کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ مجھ سے غلطی ہوگی ہے، پلیز مجھے معاف کر دیں. جب وہاں سے نکلے تو کیا کہہ رہے ہیں؟ یا اللہ، میں نکل آیا ہوں، مجھے تو کوئی راستہ نہیں پتا، تو مجھے راستہ دکھا دے. جب آپ ایسی سچویشن میں پھنس جائیں نا، کچھ سمجھ نہ آئے، کوئی راستہ سمجھ نہ آئے، اور یہ سچویشنز آتی ہیں ہر بندے کی زندگی میں، بندہ کہتا ہے میں کدھر جاؤں، میں کدھر سے راہ فرار حاصل کروں، کیا کرنا ہے؟ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے، سب چھوڑ دیں، مت بات کریں کسی سے، اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں اور کیا کہیں؟ اللہ تعالیٰ میرے لیے راستہ بنا دے. اس ٹائم پہ جب ہم لوگوں کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں تو کام خراب ہوتے ہیں، صحیح، خراب سے خراب تر ہوتے چلے جاتے ہیں. تو جب ایسی مشکل میں آ جائیں، کوئی راستہ نہیں ہے، اندھیرا ہی اندھیرا ہے اور آپ پھنس کے رہ گئے ہیں، تو کس کو آپ نے پکارنا ہے؟ آپ نے اللہ کو پکارنا ہے، تو اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی مدد کرے گا. اور جب وہ مدین کے پانی پر تشریف لائے تو وہاں لوگوں کے ایک گروہ کو دیکھا کہ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے تھے، اور ان کی دوسری طرف دو عورتوں کو دیکھا جو اپنے جانوروں کو روک رہی تھیں. کہاں سے چلے تھے؟ مصر سے. کہاں پہنچے؟ مدین. راستے میں اللہ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے راستہ دکھاتا جا، اور اللہ تعالیٰ ان کو لے آئے. مدین صحرا سے نکلے تھے، بھٹک بھی سکتے تھے، ہو سکتا تھا کہ وہیں پھرتے رہتے، وہیں پھرتے رہتے اگر اللہ سے دعا نہ کرتے. دعا کی، اللہ نے ڈائریکشن دکھائی، اس میں چلے، مدین پہنچ گئے. مدین پہنچے تو کیا دیکھا؟ ایک جگہ ہے جہاں سے لوگ پانی بھر رہے ہیں اور دو لڑکیاں سائڈ پہ کھڑی ہیں. یہ ہمیں دکھا رہی ہیں، یہ لائن ہمیں بتا رہی ہے کہ ادھر کے لوگ کس طرح کے لوگ تھے. ادھر کے لوگ، جو اس وقت کے لوگ تھے، وہ عورتوں کی عزت کرنے والے نہیں تھے، وہ بدماش ٹائپ کے خراب لوگ تھے. اگر عزت کرنے والے ہوتے، خیر والے ہوتے، تو عورتوں کے لیے تھوڑی سی جگہ چھوڑ دیتے کہ تم لوگ جاؤ پانی بھر لو، لیکن وہ لوگ ایسے نہیں تھے، انہوں نے جگہ نہیں دی. تو عورتوں نے کیا کیا؟ وہ عورتیں جو تھیں وہ خیر والی تھیں، وہ ان کے اندر گھسی نہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مین اینڈ ویمن آر ایکول اینڈ وی آر گوئنگ ٹو گو اینڈ فائٹ فار اٹ. وہ سائڈ پہ کھڑی ہو گئی اور انہوں نے ویٹ کیا کہ جب یہ چلے جائیں گے پھر میں اپنا کام کروں گی. پریکٹیکلی دیکھیں، زندگی میں بہت سی دفعہ آپ کو گھروں سے نکلنا پڑے گا، کبھی خوشی سے، کبھی مجبوری سے، زیادہ تر عورت مجبوری سے نکلتی ہے. پھر اگر آپ جہاں نکلے ہیں آپ نے ایسے لوگوں کا گروہ دیکھ لیا جو صحیح روش پہ نہیں ہے، تو ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ دور کھڑے رہو جب تک وہاں سے آپ کو راستہ نہ مل جائے. اگر ان کے اندر گھس جاتی تو کیا ہوتا؟ وہ ہو سکتا ہے ان سے بدتمیزی کرتے، ہو سکتا ہے کسی بھی طرح کا معاملہ پیش آ جاتا، لیکن جو حیا والی عورتیں ہوتی ہیں وہ اندر نہیں گھستی، وہ سائڈ پہ کھڑی ہو جاتی ہیں اور ویٹ کرتی ہیں کہ کب ہمیں اللہ کی مدد آئے گی اور ہم پانی لیں گے. اور جب وہ مدین کے پانی پر تشریف لائے تو وہاں لوگوں کا ایک گروہ کو دیکھا کہ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، اور ان کی دوسری طرف دو عورتوں کو دیکھا جو اپنے جانوروں کو روک رہی ہیں. موسیٰ نے فرمایا، تم دونوں کا کیا حال ہے؟ یعنی تم لوگ یہاں پہ کیوں کھڑی ہو؟ وہ بولی، ہم پانی نہیں پلاتی جب تک سب چرواہے پلا کر
پھیر نہ لے جائیں اور ہمارے باپ بہت بورے ہیں وَعَبُونَا شَيْخٌ قَبِيرٌ اور ہمارے باپ بہت بورے ہیں. کوئی ایکسٹرا بات نہیں کی, ہم پہ بڑا ظلم ہے, یہاں کے لوگ گندے ہیں, یہاں پہ یہ کرتے ہیں, ہم پانی نہیں پلاتے جب تک یہ چلے نہیں جاتے. جس نے حضرت موسیٰ کو بتا دیا, حکمت والے تھے نا, حکمت اللہ نے دے دی تھی کہ یہاں کے لوگ اچھے نہیں ہیں, یہاں کے لوگ جو ہیں اس قابل نہیں ہیں کہ ان کے اندر غصہ جائے. دوسری بات انہوں نے کیا کہا ہے کہ ہمارے باپ بوڑھے ہیں, کیا بتا دیا کہ ہمارے گھر میں کوئی بندہ نہیں ہے جو ہماری طرف سے آ کے یہ کام کرے, ہمیں مجبوراً آنا پڑا ہے. آج کل اگر عورت کمانے کے لیے نکلتی ہے تو بہت سے اس پہ باتیں نکالی جاتی ہیں. ایک بات بتائیں, جب آپ کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا, کیا گھر میں آ کے آپ کو کوئی ایک روپیہ بھی دے کے جاتا ہے؟ نہیں دے کے جاتا نا. تو یہ ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب مجبوری ہو, کیا بتا رہے ہیں, ہمارے باپ بہت بوڑھے ہیں, مطلب گھر میں کوئی نہیں ہے اور وہ اتنے بوڑھے کہ وہ اپنے کام کر ہی نہیں سکتے, اس مجبوری کی وجہ سے ہم آئی ہیں, بکریاں چرا رہی ہیں, پانی پلا رہی ہیں. تو مجبوری میں بھی عورت گھر سے نکل سکتی ہے. اگر ڈیپلی دیکھا جائے ان میں ہمارے لیے اتنے لیسنز ہیں کہ اگر مجبوری آ گئی ہے, گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے, تو عورتوں نکلو, لیکن کیسے نکلو, شرم و حیا سے نکلو, اپنے کیریکٹر کو مینٹین کرتے ہوئے لکھو, تمام کام کرو, کوئی قباحت نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن کیسے, برے گروہوں سے, برے لوگوں سے تم نے دور لینا ہے. اور ہمارے باپ بہت بوڑھے ہیں, انہوں نے بتا دیے, اس سے آگے کوئی بات نہیں کی. تو موسیٰ نے ان دونوں کے جانوروں کو پانی پلا دیا, پھر سائے کی طرف پھرے اور عرض کی, اے میرے رب, میں اس خیر خانے کی طرف محتاج ہوں جو تو نے میرے لیے اتاری. پھر انہوں نے دعا کی, یہ بہت پیاری دعا ہے اور یہ ہر وقت مانگا کرے. اگر ایسی سچویشن میں ہیں کہ آگے کہتے ہیں نا کنواں پیچھے کھائی, پیچھے کیا تھا ان کے, اگر پیچھے جاتے تو قتل کر دی جاتے, آگے ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں. سیم غار والوں کا قصہ یاد کریے, نوجوان تھے, اللہ کی وحدانیت پہ یقین آ گیا, نکلے, سارا کچھ چھوڑا, آگے کیا تھا, غار انتظار کر رہا تھا, لیکن کس پہ نظریں تھیں, اللہ پہ. تو انہوں نے دعا کی, ربی انی لما انزلتا الیا من خیر فقیر, اے میرے رب, میں اس خیر کی طرف محتاج ہوں جو تو میرے لیے اتارے. بار بار کس کو پکارے ہیں, اور ان کی فطرت کتنی اچھی تھی کہ انہوں نے کہا اچھا ان کی ہیلپ میں کر دیتا ہوں, ان سے بھی کوئی بات نہیں کی, چپ کر کے گئے, ان کو پانی پلا کے ان کو واپس کرتے ہیں. ہم خیر کس سے مانگتے ہیں, لوگوں سے, میری مدد کر دو, میری فیور کر دو, مجھے یہ کر دو, مجھے وہ کر دو. اور دوسری ایک بات ہے کہ جب سچویشن کئی دفعہ ایسی آ جاتی ہے, فار انسٹنس آپ کے پاس جاب نہیں ہے, تو آپ کو ایک نوکری آفر کی گئی ہے, تو آپ کہیں گے یہ میرے قابل ہی نہیں ہے, میں تو یہ کروں گا ہی نہیں, دھڑا دھڑ آپ دعائیں بھی کر رہے ہیں کہ مجھے خیر چاہیے, مجھے خیر چاہیے, مجھے رزق چاہیے, آپ کو آفرز آ رہی ہیں, آپ بیٹھے ہوئے اپنی غیرت میں, اپنی مروت میں, بھئی یہ میرے قابل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا سکھایا, جو خیر بھی مل رہی ہو مشکل کے وقت, وہ ہمیں لے لینی چاہیے, فضول کے تکلف میں نہیں پڑنا چاہیے. آپ اس وقت اس خیر کو جو آپ مانگ رہے ہیں, آپ کو کیا پتا اس میں بہت زیادہ خیر ہوتی ہوگی, جو چیز آپ مانگ رہے ہیں آپ کو بھی چھوٹی لگ رہی ہو سکتا ہے, بہت خیر ہے اس میں, آپ وہ لے لیں تو فیوچر میں آپ اپرچونیٹیز پہ نظر رکھ سکتے ہیں کہ نہیں. آج کل کے یوتھ کو دیکھا کہ وہ کاموں میں بہت چھوٹا بڑے چیزیں دیکھتے ہیں, یہ چیز میرے قابل نہیں ہے, یہ جاب میں نہیں کر سکتا. نہیں, اگر آپ خیر مانگ رہے ہیں, آپ کو مل رہی ہے, تو لے لینی چاہیے. تو ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک حضرت موسیٰ کے پاس شرم سے چلتی ہوئی آئی. اب بیچ میں کیا ہوا اس کو سکپ کر دیا گیا ہے, وہ دونوں گھر گئیں تو گھر میں باپ بیٹھا ہوگا, وہ کہے گا ہیں آج تم جلدی کیسے آ گئے ہو, جیسے کوئی جاب پہ گیا ہے کمانے کے لیے, گیا گھر آ گیا, وہ کہے گا تم جلدی کیسے ہو گئے, پوچھتے ہیں نا گھر والے. تو انہوں نے بتایا کہ ایسے ایسے ایک بندہ تھا, تو باپ نے پوچھا کہ تمہیں کوئی اس نے کوئی ایکسٹرا بات کی تھی, نہیں, اس نے کوئی انٹرسٹ شو کیا تھا, نہیں, اس نے کوئی معاوضہ مانگا تھا, نہیں. تو باپ نے بیٹیوں کے انٹینشنس پہ, انٹیوشنس پہ ٹرسٹ کیا, انہوں نے کہا اچھا بندہ تھا, اس نے ایسے ایسے کیا. تو وہ کہتا نا کہ تم نے کیوں بات کی یا تم کیوں گئی, ماؤں کے لیے اور ہماری سوسائٹی کے لیے ایک بہت بڑا نقطہ ہے, اگر بچیوں کو باہر بھیجتے ہیں نا کام کرنے کے لیے, یونیورسٹی کالج, تو ان پہ ٹرسٹ بھی کریں, ان کو یہ مت کہیں ہر وقت کہ تم چھوٹی ہو چھوٹی ہو چھوٹی ہو, تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے. نہیں, اگر وہ کوئی آپ کو بات کہہ رہی ہیں ان پہ ٹرسٹ کریں. اگر ان کے والد ٹرسٹ نہ کرتے تو وہ کیا حضرت موسیٰ کو بلاتے, نہیں بلاتے, لیکن انہوں نے اپنی بیٹیوں پہ ٹرسٹ کیا, انہیں ان کے کیریکٹر پہ ٹرسٹ تھا, انہوں نے کہا جاؤ اور ان کو بلا کے لے کر آؤ. تو ان لڑکی دونوں لڑکیوں میں سے ایک حضرت موسیٰ کے پاس شرم سے چلتی آئی. ایک کیوں آئی, کیونکہ ہو سکتا ہے ایک کو گھر کا کچھ کام ہو,
तो दूसरी आई, जब दोनों खड़ी थी तो कॉन्फिडेंटली खड़ी थी, लेकिन जब एक आई तो शर्म से आई। औरतों के अंदर शर्म एम्बेडेड होती है, हया जो है वो औरत का जेवर है। पास शर्म से चलती हुई आई और कहा, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं। फॉरवर्ड बात जो हमें सिखाती है, वी कैन टॉक टू पीपल, कैसे, स्ट्रेट फॉरवर्ड मैनर में, कि मेरे बाप आपको बुला रहे हैं। मैं इसलिए बात नहीं कर रही कि मुझे शौक है आपसे बात करने का, या मैं इंप्रेस हो गई हूँ कि आपने कोई नेकी की है। मेरे बाप आपको बुला रहे हैं ताकि आपको इस काम की मजदूरी दें जो आपने हमारे जानवरों को पानी पिलाया है। आप देखें, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब अल्लाह की तरफ से हमारे पास खैर आती है, ये गई थी उन्होंने कहा बाप बुला रहे हैं, आए वो आपको कुछ मुआवजा देने चाहते हैं, आपने पानी पिलाया। हज़रत मूसा, ये तो कैसे, हज़रत मूसा ने क्या मुआवजे के लिए पानी पिलाया था? किस लिए पिलाया था? अल्लाह की रजा के लिए, नेकी करने के लिए। तो वो उन्होंने ये तो नहीं कहा कि नहीं नहीं मैंने तो फी सबीलिल्लाह किया है, मैंने तो अल्लाह के लिए किया है, मुझे तो आपके पैसे नहीं चाहिए। खैर मांग रहे थे ना थोड़ी देर पहले हज़रत मूसा, कोई खैर है मुझे दे दो। तो जब खैर उनके पास आई तो उन्होंने तकल्लुफ़ किया, उन्होंने एक्ट किया नहीं, उस खैर को ले लिया। बेजा तकल्लुफ़ करना है नहीं, बेजा तकल्लुफ नहीं करना। तो जब मूसा इस वालिद के पास आए और इसे अपने वाकयात सुनाए, तो इसने कहा, डरो नहीं, आप जालिमों से निजात पा चुके हो। यानी कि इनके बाप में भी खैर थी। किसी को पता है ये कौन थे? हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। और इनमें से एक ने कहा, ए मेरे बाप, इनको मुलाजिम रख लो, बेशक आपका बेहतर नौकर वो होगा जो ताकतवर और ईमानदार होगा। ये हमें पॉइंट बताया जा रहा है, बेहतरीन नौकर कौन सा होता है? जो ताकतवर होता है, मजबूत होता है और ईमानदार होता है। उन्होंने फरमाया, मैं चाहता हूँ कि अपनी दोनों बेटियों में से एक के साथ इस मेहर पर तुम्हारा निकाह कर दूँ कि तुम 8 साल तक मेरी मुलाजिमत करोगे, फिर अगर तुम 10 साल पूरे कर दो तो वो इजाफा तुम्हारी तरफ से होगा और मैं तुम्हें मुशक्क़त में नहीं डालना चाहता। उन्होंने फरमाया, मैं चाहता हूँ कि अपनी दोनों बेटियों में से एक के साथ इस मेहर में तुम्हारा निकाह कर दूँ कि तुम 8 साल तक मेरी मुलाजमत करो, फिर अगर तुम 10 साल पूरे कर दो तो वो इजाफा तुम्हारी तरफ से होगा और मैं तुम्हें मुशक्कत में डालना नहीं चाहता। इंशाल्लाह अनकरीब तुम मुझे नेकों में से पाओगे। जब मूसा ने, अब देखिए, खैर की दुआ मांगी थी ना, अल्लाह ताला ने कितनी जगह से खैर हज़रत मूसा को दे दी। मूसा ने जवाब दिया, ये मेरे और आपके दरमियान मौईदा तय हो गया, तब भी मौईदा तय किया जाता था, मैं इन दोनों में से जो भी मुद्दत पूरी कर दूं तो मुझ पर कोई ज्यादती नहीं होगी और हमारी इस गुफ्तगू पर अल्लाह निगेबान है। क्या आज भी हम अल्लाह को निगेबान मान के ओरल पैक्ट्स कर सकते हैं? नहीं कर सकते। हमने पढ़ी ना आयते दैन, पढ़ी है ना सूरह बकरा में, क्या सिखाया गया? जितने भी आप बातें करेंगे, एग्रीमेंट्स करेंगे, उनको वर्बल करना है या रिटन करना है? रिटन करना है कि उसने मेरे पैसे खा लिए, अब मैंने तो ये कहा था, आप खुद उसके ज़िम्मेदार हैं। हमें रिटन पैक्ट्स करने का कहा गया है। फिर जब मूसा ने अपनी मुद्दत पूरी कर दी और अपनी बीवी को लेकर चले तो कोहे तूर की तरफ एक आग देखी। आप देखिए, बचपन में से जवान हुए, हिकमत और इल्म मिला, कत्ल हुए, ख़ता हो गया, वहाँ से वो निकल गए, वहाँ से निकल के मदीन गए और 10 साल वहाँ पे रहे। 10 साल की मुद्दत पूरी करके जब दोबारा जा रहे हैं, कहाँ पे दोबारा वो निकले वहाँ से, अब नबूवत मिलेगी। और हिकमत और इल्म में फ़र्क है। जो आज की यंग जनरेशन है ना, उसके पास इल्म तो होता है लेकिन हिकमत उम्र के साथ आता है, तजर्बों के साथ आता है। कहते हैं ना, हमारे तजर्बे से कुछ सीख लो। तो इल्म हो सकता है लेकिन हिकमत नहीं होगी। तो एक सर्टन टाइम फ्रेम चाहिए होता है मेंटली डेवलप करने के लिए। इतना अरसा निकाला, इल्म भी दिया, हिकमत भी दी, उन्हें आजमाया भी किया, इतना अरसा वो अल्लाह के साथ कनेक्टेड रहे, किसी भी टाइम पे पलटे नहीं, और अब वो टाइम आ रहा है जब इनको नबूवत दी जाएगी। फिर जब मूसा ने अपनी मुद्दत पूरी कर दी और अपनी बीवी को लेकर चले तो कोहे तूर की तरफ एक आग देखी। आपने अपने घर वाली से फरमाया, तुम ठहरो, बेशक मैं एक आग मैंने बेशक एक आग देखी है, शायद मैं वहाँ से कुछ खबर लाऊं या तुम्हारे लिए कोई आग की चिंगारी लाऊं ताकि तुम गर्मी हासिल करो। अल्लाह अकबर कबीरा, ज़रा एक एक आयत जो है ना, उसमें इतने लेसन हैं, बंदा क्या क्या करे। ये नहीं कहा जाओ वो आग जल रही है, जाके वहाँ से लेकर आओ। आज का मर्द तो कोई काम ही नहीं कर रहा, हर काम में औरत को कह दिया है, वो चीज़ गर्म लग रही है, जाके वो तुम उठा के ले आओ। मर्द का कैरेक्टर दिखाया क्या है कि मर्द कौन है? बीवी का कहा, तुम रुको, मैं खैर और आग तुम्हारे लिए मैं लेकर आऊँगा। ये है मुसलमान मर्द का कैरेक्टर। ये नहीं कि औरतों को घर से बाहर निकाल दें, जाओ तुम कमाओ, तुम मेरे लिए भी लेकर आओ, तुम अपने लिए भी लेकर आओ।
عورت کا مقام اسلام میں یہ نہیں ہے. پھر جب آگ کے پاس آئے تو برکت والی جگہ میں میدان کے دائیں کنارے سے ایک درخت سے انہیں ندا کی گئی, اے موسیٰ بے شک میں ہی اللہ ہوں, ان اللہ بے شک میں ہی اللہ ہوں, رب العالمین سارے جہان کا پالنے والا ہوں, اور یہ کہ تم اپنا عصا ڈال دو تو جب اسے لہراتا ہوا دیکھو گویا کہ وہ سانپ ہے, تو حضرت موسیٰ پیٹ پھیر کے کر چلے اور مر کر نہ دیکھا. ہم نے فرمایا اے موسیٰ سامنے آؤ اور نہ ڈرو, بے شک تم امن والوں میں سے ہو. اپنا ہاتھ گریبان میں ڈالو تو وہ بغیر کسی مرض کے سفید چمکتا ہوا نکلے گا, اور خوف دور کرنے کے لیے اپنا ہاتھ اپنے ساتھ ملا لو تو تیرے رب کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف یہ دو بڑی دلیلیں ہیں, بے شک وہ نافرمان ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت آئی تھی تو ان کی کیا حالت تھی؟ کامتے ہوئے, ڈرتے ہوئے, بھاگتے ہوئے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تھے, کہتے زمِ لونی مجھے کمبل اڑا دو, کمبل اڑا دو. یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ جس چیز کو ہم مانگ رہے ہوتے ہیں نا, جس چیز کو جب وہ ہمارے اوپر پڑ جاتی ہے, بڑی سخت گھبراہٹ انہیں ملی اور وہ ڈر گئے, وہ گھبرا گئے. آج بھی جب ہدایت ملتی ہے نا, جب ایمان آتا ہے, انسان گھبرا جاتا ہے, میں کیسے کروں گا, میں کیسے اس راستے پہ چلوں گا, میرے لیے اتنی مشکل ہوگی, ابھی تو میری اتنی عمر پڑی ہے, میں کیا کروں گا. اللہ سے خیر مانگتے جائیں, وہ دلوں کو سکون دیتا ہے. موسیٰ نے عرض کی اے میرے رب, میں نے ان میں سے ایک شخص کو قتل کر دیا تھا تو مجھے ڈر ہے وہ مجھے قتل کر دیں گے. ایکسیپٹ کر لیا, اپنا قصور مان لیا کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی تھی, اور میرا بھائی ہارون اس کی زبان مجھ سے زیادہ صاف ہے تو اسے میری مدد کے لیے رسول بناتا کہ وہ میری تصدیق کرے, بے شک مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے جھٹلائیں گے. اللہ نے فرمایا ان قریب ہم تیرے بازو کو تیرے بھائی کے ذریعے قوت دیں گے, اور ہم تم دونوں کو غلبہ عطا فرمائیں گے, تو وہ ہماری نشانیوں کے سبب تم دونوں کا کچھ نقصان نہ کر سکیں گے, تم دونوں اور تمہاری پیروی کرنے والے غالب آئیں گے. پھر جب موسیٰ ان کے پاس ہماری روشن نشانیاں لے کر آئے تو فرعونیوں نے کہا یہ تو صرف ایک بناوٹی جادو ہے, اور ہم نے اپنے اگلے باپ داداؤں میں یہ بات کبھی نہیں سنی. اور موسیٰ نے فرمایا میرا رب خوب جانتا ہے جو اس کے پاس سے ہدایت لائے اور جس کے لیے آخرت کا گھر اور اچھا انجام ہوگا, بے شک ظالم کامیاب نہیں ہوں گے. اور فرعون نے کہا اے درباریوں, میں تمہارے لیے اپنے سوا کوئی خدا نہیں جانتا, تو اے حامان میرے لیے گارے پر آگ جلا, پھر میرے لیے ایک اونچا محل بناؤ, شاید میں موسیٰ کے خدا کو جھانک لوں, اور بے شک میں تو اسے جھوٹوں میں سے ہی سمجھتا ہوں. مذاق اڑایا, بیسکلی یہ طنز کرنے کا سٹائل ہے. فرعون جو تھا اس نے کہا کہ ایک آگ جلاؤ اور ایک سیڑھی لگاؤ, میں ذرا چڑھ کے دیکھوں کہ موسیٰ کا رب کہاں ہے. حامان کو کہہ رہا ہے, جیسے کسی کو انسلٹنگ سٹائل ہوتا ہے, سیم وہ ہے. اور اس نے اور اس کے لشکروں نے زمین میں بیجا تکبر کیا, اور وہ سمجھے کہ انہیں ہماری طرف پھرنا نہیں ہے, تو ہم نے اسے اور اس کے لشکر کو پکڑ کر دریا میں پھینک دیا, تو دیکھو ظالموں کا کیسا انجام ہوا, اور انہیں ہم نے پیشوا بنا دیا کہ آگ کی طرف بلاتے ہیں, اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں کی جائے گی, اور اس دنیا میں ہم نے ان کے پیچھے لعنت لگا دی, اور قیامت کے دن وہ بری حالت والوں میں سے ہوں گے. اللہم لا تجعلنا منہم. اب عظمت تورات کے بارے میں بتایا جا رہا ہے, اور بے شک ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی اس کے بعد کہ ہم نے پہلی قوموں کو ہلاک فرمایا تھا. موسیٰ کو وہ کتاب دی جس میں لوگوں کے دلوں کی آنکھیں کھولنے والی باتیں اور ہدایت اور رحمت ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. اور سیم اب قرآن ہمارے پاس آ گیا ہے, سیم قرآن ہمیں یہ کہہ رہا ہے یہ ہدایت ہے, روشنی ہے, رحمت ہے, کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے. اور تم اس وقت طور کے مغربی جانب میں نہ تھے جب ہم نے موسیٰ کی طرف حکم بھیجا, اور اس وقت تم موجود نہ تھے, لیکن ہوا یہ کہ ہم نے بہت سی قومیں پیدا کیں تو ان کی عمریں لمبی ہو گئیں, اور نہ تم اہل مدین میں اس پر ہماری آیتیں پڑھتے ہوئے مقیم تھے, لیکن ہم رسول بھیجنے والے ہیں, اور نہ تم اس وقت طور کے کنارے پر تھے جب ہم نے موسیٰ کو ندا فرمائی, لیکن تمہارے رب کی طرف سے رحمت ہے تاکہ تم اس قوم کو ڈراؤ جس کے پاس تم سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا, یہ امید کرتے ہوئے کہ وہ نصیحت حاصل کریں گے. بیسکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ یہ سارے واقعات تم نے وٹنس نہیں کیے ہوئے, یو آر ناٹ دیئر جب یہ سارا کچھ ہوا تھا, یہ اس قوم کو بتاؤ, شاید یہ نصیحت حاصل کر لیں. اور یہ سارے واقعات قرآن کے تھرو ہمیں کیوں بتائے گئے ہیں؟
ताकि हम भी नसीहत हासिल कर लें। और अगर ये बात ना होती कि लोगों को इनके हाथों के आगे बेचे हुए अमाल की वजह से जब जहन्नुम की मुसीबत पहुंची तो वह कहते, ए हमारे रब, तूने हमारी तरफ कोई रसूल क्यों ना भेजा कि हम तेरी आयतों की पैरवी करते और ईमान वालों में से हो जाते। फिर जब इनके पास हमारी तरफ से हक आया तो उन्होंने कहा, इस नबी को इस जैसा क्यों ना दे दिया गया जैसा मूसा को दिया गया, क्या इन्होंने इसका इनकार की नहीं किया था जो पहले मूसा को दिया गया। उन्होंने कहा, ये वो जादू है जो एक दूसरे के मददगार हैं, ये वो जादू है जो एक दूसरे के मददगार हैं। और इन्होंने कहा, बेशक हम इस सब का इनकार करने वाले हैं। तुम फरमाओ, अगर तुम सच्चे हो तो अल्लाह के पास से कोई किताब ले आओ जो इन दोनों किताबों से ज़्यादा हिदायत वाली हो, मैं इसकी पैरवी कर लूँगा। फिर अगर वो ये तुम्हारी बात कबूल ना करें तो जान लो कि बस वो अपनी ख्वाहिशों की ही पैरवी कर रहे हैं। इतने अहकामात हमने सुन लिए और बहुत से अहकामात हमें पता भी थे, लेकिन हम उन पे अमल क्यों नहीं करते? क्योंकि हम अपनी ख्वाहिशात की पैरवी कर रहे हैं। और इससे बढ़कर गुमराह कौन है जो अल्लाह की तरफ से हिदायत के बग़ैर अपनी ख्वाहिश की पैरवी करे? बेशक अल्लाह ज़ालिम लोगों को हिदायत नहीं देता, और बेशक हमने इनके लिए कलाम मुसलसल भेजा ताकि वो नसीहत माने। कुरान में बदतरीजन बहुत से अहकामात अल्लाह ने भेजे ग्रेजुअली आए, क्यों? ताकि वो नसीहत हासिल करें। जिन लोगों को हमने इस कुरान से पहले किताब दी वो इस पर ईमान लाते हैं, और जब इन पर कुरान पढ़ा जाता है तो कहते हैं, हम इस पर ईमान लाए, बेशक यही हमारे रब के पास से हक है, हम इस कुरान से पहले ही फरमाबरदार हो चुके हैं। यानी वो अहले किताब जिनकी फितरत सलीम है, जो सच पे हैं, जिनके अंदर खैर है, जब वो कुरान को सुनते हैं वो ईमान ले आते हैं। उनके लिए मुश्किल नहीं होता इसको बिलीव करना। इनको इनका अजर दुगना दिया जाएगा क्योंकि उन्होंने सब्र किया, उनको डबल रिवॉर्ड का अल्लाह ने प्रॉमिस किया है। और ये बुराई को भलाई से दूर करते हैं और हमारे दिए हुए रिस्क में से कुछ हमारी राह में खर्च करते हैं, और जब बेहुदा बात सुनते हैं तो इससे मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं, हमारे लिए हमारे आमाल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल हैं, बस तुम्हें सलाम, हम जाहिलों का साथ नहीं चाहते। बार बार इतने पारे गुजर गए, क्या एक दफ़ा भी अल्लाह ताला ने कहा कि उनसे लड़ो, उनसे बहस करो, उनकी एंट सेंट बजा दो? डोंट केयर अबाउट देम। अगर आप उनकी केयर करते रहोगे, पीछे मुड़ के देखते रहोगे और पास्ट में जीते रहोगे, क्या आगे बढ़ सकोगे, एक्सेल कर सकोगे? नहीं। उनसे मुंह मोड़ लो, उनको कहो सलाम है तुम पर। देखे सलाम कहा जा रहा है, ये क्यों नहीं कहा लानत है उन पर या बद्दुआ है उन पर? उनको भी अगर छोड़ना है, कैसे छोड़ना है? सलामती के साथ किसी के बारे में। एक मोमिन अपने मुखालिफ के बारे में भी दिल में ग्रज नहीं रखता, उस पर भी सलामती दे रहा है। बेशक ऐसा नहीं है कि तुम जैसे चाहो जिसे चाहो अपनी तरफ से हिदायत दे दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत नहीं देते थे? एक दाई दीन हिदायत नहीं देता? ये अल्लाह है जो किसी को भी हिदायत देता है, लेकिन अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है, और वह हिदायत वालों को खूब जानता है। या अल्लाह, आज इस महफिल में इतने प्यारे प्यारे छोटे छोटे बच्चे भी आए हैं, बच्चियाँ भी आई हैं, या अल्लाह हम सबको हिदायत याफ्ता लोगों में शामिल कर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। और काफिर कहते हैं, ए मोहम्मद, अगर हम तुम्हारे साथ मिलकर हिदायत की पैरवी करें तो हमें हमारी सरजमीन से उचक लिया जाएगा। क्या हमने इन्हें अमन व अमान वाली जगह हरम में ठिकाना ना दिया, जिसकी तरफ हर चीज के फल लाए जाते हैं, जो हमारी तरफ का रिस्क है लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते? और कितने शहर हमने हलाक कर दिए जो अपनी ऐश पर इतराने लगते थे? किसको अल्लाह ताला हलाक करता था? जो अपनी सरकशी में बढ़ जाता था, जो तकब्बुर में बढ़ जाता था, जो जुल्म एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करता था और एक बंदा भी नहीं रहता था, और अपनी ऐश पे क्या करते थे? इतराते थे। तो ये इनके मकानात हैं जिनमें इनके बाद बहुत कम रिहाइश रखी गई, और हम ही वारिस हैं। और तुम्हारा रब शहरों को हलाक करने वाला नहीं है जब तक इनके मरकज़ी शहर में रसूल ना भेजे जो इन पर हमारी आयतें पढ़े, और हम शहरों को वो हलाक करने वाले नहीं हैं मगर इस वक्त जब इनके रहने वाले जालिम हों। और ए लोगों, जो कुछ चीज़ तुम्हें दी गई है तो वो दुनियावी ज़िंदगी का साजो सामान और इसकी जीनत है, और जो सवाब अल्लाह के पास है वो बहुत बेहतर और ज़्यादा बाकी रहने वाला है। तो क्या तुम समझते नहीं? अफला ताकिलून, तो क्या तुम समझते नहीं? क्या तुम अक्ल नहीं रखते? जब बहुत मुश्किल लगे ना कोई नेकी करना, या नहीं इसरार हो रहा, नहीं टिका जा रहा इस पर, तो अजर किससे मांगे? अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला इंशाल्लाह हमें डबल ट्रिपल और पता नहीं कितना मल्टीप्लाई करके रिवॉर्ड देगा।
تو وہ شخص جس سے ہم نے اچھا وعدہ کیا ہوا ہے پھر وہ اس وعدے سے ملنے والا بھی ہے. کیا وہ اس شخص جیسا ہے جسے ہم نے صرف دنیاوی زندگی کا ساز و سامان فائدہ اٹھانے کو دیا ہے پھر وہ قیامت کے دن گرفتار کر کے حاضر کیا جانے والوں میں سے ہو. کیا ہے ایکول جو دنیا چاہتا ہے صرف, اور ایک وہ ہے جو دنیا اور آخرت چاہتا ہے, کیا وہ ایکول ہے؟ نہیں. ایک بندہ ہے جو کیریئر بلڈنگ میں لگا ہوا ہے, جو پورا ٹائم اپنے کیریئر کو دے رہا ہے, اور ایک بندہ ہے جو جوانی میں بھی اللہ کے کلام کو پڑھا ہے, کیا دونوں برابر ہیں؟ ایک بندہ ہے جو روزہ رکھ کے نیٹ فلکس دیکھ رہا ہے یا سویا پڑا ہوا ہے کچھ بھی نہیں کر رہا, اور ایک بندہ ہے جو اٹھتا ہے اسکیجول کرتا ہے تسبیح کرتا ہے قرآن پڑھتا ہے نیک اعمال کرتا ہے, کیا دونوں برابر ہیں؟ تو کیا دونوں کے ریزلٹس بھی برابر ہوں گے؟ نہیں ہوں گے. جتنا ہمیں میٹھا چاہیے, جتنی ہمیں جنت ٹاپ لیول کی چاہیے, ہمیں اتنے اعمال کرنے پڑیں گے. اور یاد کرو جس دن اللہ انہیں ندا کرے گا تو فرمائے گا کہاں ہیں میرے وہ شریک جنہیں تم سمجھتے تھے, وہ لوگ جن پر کال ثابت ہو چکا ہے. وہ کہیں گے اے ہمارے رب یہی ہیں وہ جنہیں ہم نے گمراہ کیا, ہم نے انہیں ایسے ہی گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ ہوئے تھے, ہم ان سے بیزار ہو کر تیری طرف رجوع لاتے ہیں, یہ ہماری عبادت نہ کرتے تھے. اور ان سے فرمایا جائے گا اپنے شریکوں کو پکارو تو وہ انہیں نہیں پکاریں گے تو وہ انہیں جواب اپنے شریکوں کو پکارو تو وہ انہیں پکاریں گے تو وہ انہیں جواب نہ دیں گے, اور یہ عذاب دیکھیں گے. کیا اچھا ہوتا اگر یہ ہدایت حاصل کر لیتے. اور جس دن اللہ انہیں ندا فرمائے گا تو فرمائے گا اے لوگوں تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا, تو اس دن ان پر خبر تو اس دن ان پر خبریں اندھی ہو جائیں گی, تو وہ ایک دوسرے سے نہیں پوچھیں گے. تو وہ جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور اچھے کام کیا تو قریب ہے کہ وہ کامیاب ہونے والوں میں سے ہو جائے گا. سب کچھ ہو گیا, کوئی بات نہیں, غلطی ہوگی, پاسٹ میں غلط کام کر لیے, تمہیں نہیں پتا تھا, تم لا علم تھے, تم نے کتاب نہیں کھولی تھی, کوئی بات نہیں, اٹس اوکے, توبہ کر لو, توبہ کر لو, جھک جاؤ اور اچھے کام کرو, نیک کام کرو, تو کیا ہوگا, ہم تمہیں کامیاب کر دیں گے. اور ایک پچھلی آیت جو قرآن میں گزری ہے جو کہ مجھے اتنی پاور دیتی ہے اور موو فارورڈ کرنے کی کوشش کرتی ہے, کہ اللہ تعالیٰ جو عمل کرنے کی کوشش کرے گا, توبہ کرے گا, اچھے اعمال کرے گا, اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دیں گے. واٹ مور کین وی آسک فرام اللہ؟ سن کے نہیں لگتا کہ رحمان اور رحیم تو وہی ہے, اتنی ہمیں دے دیا. کیا کبھی اسی نے ایسے کیا کہ پرچہ تم نے دے دیا ہے, رزلٹ میں تمہیں دے دیتا ہوں, چلو تم اگر اچھا کرو گے میں چینج کر دوں گا, کوئی کرتا ہے ایسے؟ نہیں. اللہ کہتے ہیں زندگی ہے تمہاری, تم نے توبہ کر لیا, اگر تم اچھا اعمال کرو گے, توبہ کر لو گے, تو میں تمہارا رزلٹ ہی چینج کر دوں گا, میں تمہاری برائیوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دوں گا. اور تمہارا رب پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے اور جو چاہتا ہے پسند کرتا ہے, ان مشرکوں کا کچھ اختیار نہیں, اللہ ان کے شرک سے پاک ہے اور بلند و بالا ہے. اور تمہارا رب جانتا ہے جو ان کے سینے چھپائے ہوئے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں, اور وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, دنیا اور آخرت میں اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں, اور اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. تم فرماؤ بھلا دیکھو کہ اگر اللہ تم پر قیامت تک ہمیشہ رات ہی بنا دے تو اللہ کے سوا کون دوسرا معبود ہے جو تمہارے پاس روشنی لائے گا, تو کیا تم سنتے نہیں؟ تم فرماؤ بھلا دیکھو کہ اگر اللہ تم پر قیامت تک ہمیشہ دن ہی بنا دے تو اللہ کے سوا اور کون معبود ہے جو تمہارے پاس رات لے آئے جس میں تم آرام کرو, تو کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات اور دن بنائے کہ رات میں آرام کرو اور دن میں اس کا فضل تراش کرو اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو. اللہ نے کتنی بار بار ریپیٹڈلی ہمیں کہا ہے کہ رات کو آرام کرو. کیوں کہا ہے؟ ہماری بہتری کے لیے. سائنس نے ثابت کیا ہے کہ جو لوگ رات کو کام کرتے ہیں آہستہ آہستہ مینٹلی وہ بہت ایگزاسٹ اور فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں اور فزیکلی بہت ویک ہو جاتے ہیں, ان میں وہ چیز باقی نہیں رہتی. کیونکہ رات کو جب سوتے ہیں, رات کو آپ کی باڈی ایک ایسی ہارمون ریلیز کرتا ہے جو آپ کو اسٹے اسٹرانگ رکھتی ہے, مائنڈ کو ایکٹیو رکھتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو کہا تھا اسے آج سائنس نے ثابت کر دیا. کوشش کریں, پوری کوشش کریں کہ رات کو ٹائم سے سوئیں. جو ٹائم سے سوئے گا وہی تہجد کے ٹائم بھی اٹھ سکے گا اور وہی فجر بھی ادا کر سکے گا. تو راتوں کو کیا کرنا ہے؟ جلدی سو جا رہا ہے, اور یہ نہیں کہنا پارٹی کرنی ہے. اور یاد کرو جس دن اللہ انہیں ندا کرے گا تو فرمائے گا کہاں ہیں میرے وہ شریک جنہیں تم میرا شریک سمجھتے تھے, اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہ نکال لائیں گے, پھر فرمائیں گے اپنی دلیل لاؤ, تو وہ جان لیں گے کہ حق اللہ ہی کے لیے ہے, اور ان سے ان کی بنائی ہوئی جھوٹی باتیں گم ہو جائیں گی. بے شک قارون موسیٰ کی قوم سے تھا. قارون کہاں سے تھا؟ وہ بہت رچ تھا, اس کے پاس اتنی دولت تھی کہ اس کی
اس کے خزانوں کی جو چابیاں تھیں وہ لاد کے لے کے جائی جاتی تھیں۔ بے شک قارون موسیٰ کی قوم سے تھا، پھر اس نے قوم پر زیادتی کی اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دیے جن کی کنجیاں اٹھانا ایک طاقتور جماعت پر بھاری تھیں۔ جب اس سے اس کی قوم نے کہا، اتراؤ نہیں، بے شک اللہ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور جو مال تجھے اللہ نے دیا ہے اس کے ذریعے آخرت کا گھر طلب کر اور دنیا سے اپنا حصہ نہ بھول اور احسان کر جیسا اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے، اور زمین میں فساد نہ کر، بے شک اللہ فسادیوں کو پسند نہیں کرتا۔ قارون نے کہا، یہ تو مجھے ایک علم کی بنا پر ملا ہے۔ یہ کریکٹر آج ہم دیکھتے ہیں دنیا میں، کوئی بندہ ہے جس کو اللہ نے بہت اچھی پوسٹ دے دی ہے، یا کوئی بندہ ہے جس کو اللہ، کوئی لڑکی جس کو اللہ نے بہت خوبصورت شکل دے دی ہے، میں تو ہوئی پیاری، یہ تو میری جینز میں ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا پیارا پیدا کیا ہے، یا میں اس پوسٹ پہ اس لیے ہوں کیونکہ میں نے محنت کی اور مجھے بہت علم ہے۔ یہ تمام وہ تکبر والے جملے ہیں جو ہم بغیر سوچے سمجھے بول دیتے ہیں۔ اس نے کیا کہا، یہ تو مجھے اس علم کے بنا پر ملا ہے جو میرے پاس ہے، اور کیا اسے یہ نہیں معلوم کہ اللہ نے اس سے پہلے وہ قومیں ہلاک فرمائی جو زیادہ طاقتور اور زیادہ مال جمع کرنے والی تھیں، اور مجرموں سے ان کے گناہوں کی پوچھ گچھ نہیں کی جاتی، تو وہ اپنی زینت میں اپنی قوم کے سامنے نکلا۔ سوچیں اس کا لشکر نکل رہا ہے، کتنا پراؤڈلی وہ ایک جا رہا ہے، آپ امیجن کریں، وہ نکل رہا ہے بہترین، اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، پیچھے اس کا لشکر آ رہا ہے جس میں اس کی کنجیاں، اور ہر اس آئیکن کو امیجن کریں جس کو آپ پسند کرتے ہیں، جو دنیاوی لحاظ سے بہت فیمس ہے۔ آپ نے قارون کی جگہ اس کو امیجن کر کے اب یہ آگے والا واقعہ سننا ہے۔ وہ زینت کر کے بہترین طریقے سے نکلا ہے، تو وہ اپنی زینت میں اپنی قوم کے ساتھ نکلا تو دنیاوی زندگی کے طلبگار کہنے لگے، دنیا والے کیا کہیں گے، واہ واہ دیکھو اس کا بچہ کتنا قابل ہو گیا، اتنے پیسے کماتا ہے، چاہے بے شک حرام ہی کماتا ہو، واہ واہ جو دیکھے گا، یا کاش میں بھی اس کی طرح ہو جاؤں، میرے پاس بھی اتنی دولت آ جائے، میں بھی آئی فون پتہ نہیں کون سا لے لوں، پرو میکس لے لوں، میرے پاس بھی یہ آ جائے وہ ہو جائے۔ تو دنیا والے جو دنیا میں پاپولر ہوتے ہیں ہم اس کو دیکھ کے حضرت کرتے ہیں نا، کاش میں بھی یونیورسٹی سے نکلوں، مجھے اتنی اچھی جاب مل جائے، یا کسی طرح کی جو بھی آپ کے دماغ میں آپ سوچیں ہم یہ کہہ رہے ہیں، اور جو بھی آپ کا آئیکن ہے دنیا کا سو کالڈ آئیکن وہ جا رہا ہے، اور اس کو دیکھے کیا کہہ رہے ہیں۔ تو وہ اپنی زینت میں اپنی قوم کے ساتھ نے نکلا تو دنیاوی زندگی کے طلبگار کہنے لگے، اے کاش ہمیں بھی ایسا مل جاتا جیسے قارون کو ملا، بے شک یہ بڑے نصیب والا ہے، آج تو ہم نے حلال حرام ختم کر دیا، دیکھتے ہی نہیں ہے کہ وہ مال لا کہاں سے رہا ہے، حلال سے حرام سے، بس اگر اس کے پاس گاڑی ہے، اس کے پاس وقار ہے تو ہم کہتے ہیں واہ واہ، یہی بات ہے، سیم یہ چیز ہے۔ اور جنہیں علم دیا گیا، ایک وہ لوگ ہیں جو دنیا کے طلبگار ہیں، کہہ رہے ہیں واہ واہ کتنا اچھا نصیب ہے، ایک اور جنہیں علم دیا گیا انہوں نے کہا، تمہاری خرابی ہو، اللہ کا ثواب بہتر ہے اس آدمی کے لیے جو ایمان لائے اور اچھے کام کرے، اور یہ انہی کو دیا جائے گا جو صبر کرنے والے ہوں گے۔ ہر دور میں دو کریکٹر آپ کو ہمیشہ ملیں گے، ایک وہ جو دنیا کی زندگی سے اوبلائزڈ اس میں گھسے ہوئے، اور دوسرے کون، جو خدا خوفی کرنے والے، جو خود بھی ڈرتے ہیں اور لوگوں کو بلاتے ہیں۔ تو ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا۔ اب امیجن کریں، اتنے وقار سے نکلا، آئیکن آ رہا ہے میرا، چلتا آ رہا ہے، پیچھے وہ فوج ہے اور وہ آ رہا ہے، اور میں کہہ رہی ہوں واؤ آئی وانٹ ٹو بی، اور ایک دم سے زمین کھلے اور وہ زمین کے اندر چلا جائے، آپ کون کہے گا واؤ آئی وانٹ ٹو بی دیٹ پرسن، کہے گا؟ اور یہ سارے آئیکنس جو کافر ہیں، جو دنیا کے طلبگار ہیں، جن کو ہم نے اپنا آئیکنس بنا لیا ہے، ان آئیکنس کو چھوڑ کے جو ریالٹی میں تھے، جب جہنم میں ہم ان کو دیکھیں گے نا، تو کیا ہم خوش ہوں گے ان کو دیکھ کے؟ وہاں پہ ساری عقل نہ ایک سیکنڈ میں آ جاتی ہے۔ تو ان کے پاس کوئی جماعت نہ تھی جو اللہ کے مقابلے میں ان کی مدد کرتی، اور نہ وہ خود اپنی مدد کر سکا، اور گزشتہ کل جو اس کے مقام و مرتبے کی آرزو کرتے تھے، وہ جو کہتے تھے واؤ، وہ لوگ وہ کہنے لگے، عجیب بات ہے کہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق وسیع کرتا ہے اور تنگ فرما دیتا ہے، اور اگر اللہ ہم پر احسان نہ فرماتا تو ہمیں بھی دھسا دیتا، بڑی عجیب بات ہے کہ کافر کامیاب نہیں ہوتا۔ وہی لوگ جو اس کو دیکھ کے کہتے واؤ آئی وانٹ ٹو بی یو، آپ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کافروں کو جو ہے نا وہ فلا نہیں دیتا، یہ ہیں وہ لوگ جن کی ہم اتنی فکر کرتے ہیں، جن کے بارے میں ہم اتنا سوچتے ہیں، اور وہ آپ کے کچھ کام نہیں آئیں گے۔ میری تمام ماؤں سے ریکویسٹ ہے، پلیز آئی بیگ یو، اپنے بچوں کے دین پہ فوکس کریں۔ پیپرز ہو رہے ہیں میرے بچے کے، اس لیے وہ روزہ نہیں رکھے گا؟ میرے بچے کے پیپر ہو رہے ہیں اس لیے وہ نماز کے لیے میں فجر کی نہیں اٹھاؤں گی، یا وہ تراویح نہیں پڑھے گا؟ خدا کا واسطہ آپ کیا سکھا رہے ہیں ان کو؟
دوسری بات ہے آپ نے اس کو حرام حلال بتایا ہی نہیں, آپ نے اس کو صرف یہ بتایا کہ تمہارے پاس پیسے ہونے چاہیے, اگر پیسے ہوں گے تو تب بھی میں بھی تمہاری ماں بنوں گی. تو پھر آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ دین کی راہوں پہ چلے گا؟ آج کل تو بالکل روش الٹی جا رہی ہے. آخرت کا ڈر ان میں بٹھائیں, انہیں بتائیں کہ حلال کیا حرام کیا, اور ان کو ایکسیپٹنس دے کہ بیٹا اگر تم تھوڑا بھی لے کر آؤ گے نا اور حلال لے کر آؤ گے تم میرے لیے بادشاہ کے برابر ہو, لیکن اگر تم زیادہ لے کر آؤ گے اور حرام لے کر آؤ گے میں تمہاری طرف دیکھوں گی بھی نہیں. جب ایسی تربیتیں ہوں گی تب نسل جو ہے وہ صحیح راستے پہ جائے گی. یہ آخرت کا گھر ہم ان لوگوں کے لیے بناتے ہیں جو زمین میں تکبر اور فساد نہیں چاہتے اور اچھا انجام پرہیزگاروں کے لیے ہے. قرآن کا مطلوب انسان کون سا ہے جو تکبر بھی نہیں کرتا فساد بھی نہیں کرتا؟ تکبر سے فساد آتا ہے. تکبر کرتے ہیں نا جب ہم کہتے ہیں میں, میری ایگو, اس نے مجھے نہیں پوچھا تو پھر اس کے پیچھے لڑ پڑے تو کیا ہو گیا؟ فساد ہو گیا. اور یہ فساد بہت کیٹیگریز میں بڑھتا جاتا ہے. تو ایمان والے کیا ہوتے ہیں؟ نہ تکبر کرتے ہیں نہ فساد لاتے ہیں. جو نیکی لائے گا اس کے لیے اس سے بہتر بدلہ ہے, اور جو برائی لائے گا تو برا کام کرنے والوں کو اتنا ہی بدلہ دیا جائے گا جتنا وہ کرتے تھے. بے شک جس نے آپ پر قرآن فرض کیا ہے وہ آپ کو لوٹنے کی جگہ ضرور واپس لے جائے گا. تم فرماؤ میرا رب خوب جانتا ہے جو ہدایت لایا ہے اور اسے بھی جو کھلی گمراہی میں ہے, اور تم امید نہ رکھتے تھے کہ تمہاری طرف کوئی کتاب بھیجی جائے گی لیکن تمہارے رب کی طرف سے رحمت ہے, تو تم ہرگز کافروں کے مددگار نہ ہونا, اور ہرگز وہ تمہیں اللہ کی آیتوں سے نہ روکیں اس کے بعد کہ وہ تمہاری طرف نازل کی جا چکی ہیں, اور اپنے رب کی طرف بلاؤ اور ہرگز شرک والوں میں سے نہ ہونا, اور اللہ کے ساتھ دوسرے خدا کی عبادت نہ کرنا, اور اللہ کے ساتھ دوسرے خدا کی عبادت نہ کر, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اس کی ذات کے سوا ہر چیز فانی ہے, اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف تم پھیرے جاؤ گے. آغاز کہاں سے ہوا تھا؟ کون ہے جس نے تمہیں پیدا کیا؟ اور اینڈ پہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ اسی کی طرف تمہیں لوٹنا ہے. اگر دیکھا جائے یہ بہت بڑا لیسن ہے, بہت بڑی لرننگ ہے ہماری ینگ جنریشن کے لیے. بیٹا آپ لوگوں کا قصور نہیں ہے, ایک بات یاد رکھیے گا. جس انوائرمنٹ میں ہم رہ رہے ہیں, جس فتنوں کے دور میں ہم رہ رہے ہیں, جتنا زیادہ فتنہ ہے ہم بھول جاتے ہیں, یہ آپ کا قصور نہیں ہے. لیکن ہم نے اپنے آپ کو بار بار ریمائنڈ کراتے رہنا ہے کہ ہم نے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے, اور یہی واحد چیز ہے جو آپ کو ٹریک پہ رکھے گی, جو آپ کو ہر قسم کے حرام چیز سے, حرام جاب سے, حرام ریلیشن شپ سے بچائے رکھے گی. اور اگر اس راستے پہ چلتے ہوئے کوئی آپ کو کہے کہ آپ اپنے آپ جو ہیں پینڈو ہو گئی ہیں, یا آپ غریب رہ گئی ہیں, یا آپ کے پاس سوشل سٹیٹس نہیں ہے, تو کیا آپ کو پریشان ہونا ہے؟ نہیں, کیونکہ ہمارے لیے ہمارا اللہ ہی کافی ہے. آگے ہے سورہ عنکبوت. یہ بڑی دکھی دلوں کو تسکین دینے والی سورت ہے. اس صورت کے بارے میں جانیے گا, یہ تب نازل ہوئی تھی جب مکہ میں ظلم کی انتہا ہو گئی تھی. مکہ کے آخری دور میں نازل ہوئی تھی, ہجرت سے پہلے. شروع میں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعوت لے کے گئے تھے تو مشرکین مکہ کہتے تھے کچھ نہیں ہوگا, کرنے دو کرنے دو کرنے دو, لیکن جب دعوت زور پکڑنے لگی تو انہوں نے کیا کرنا شروع کیا؟ انہوں نے تانے دینے شروع کیے, انہوں نے بائیکاٹ شروع کرنے شروع کیے, اور جب حد سے زیادہ دعوت پھیل گئی تو انہوں نے ظلم اور تشدد شروع کر دی. یہ صورت تب اتری تھی. اس میں ایک واقعہ آتا ہے. حضرت خباب بن ارد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ لوہار تھے, وہ لوہے کا کام کرتے تھے. وہ ایک دن لوہے کا کام کر رہے تھے کہ کچھ مشرکین مکہ آئے اور انہوں نے کہا کہ تم پھر جاؤ محمد کے دین سے. انہوں نے کہا میں نہیں پھروں گا. انہوں نے ان کا کرتا اتارا اور دہکتے ہوئے لوہوں پہ ان کو لٹا دیا. ان کی پیٹھ کی کھال ایسے پگھل گئی جیسے سونا ڈالو آگ میں تو وہ پگھل جاتا ہے. وہ بھاگے بھاگے آئے, وہ اٹھے وہاں سے, اور بڑی عجیب حالت میں جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو ان سے کہنے لگے کہ ہم تو اسلام لے آئے تھے, ہم تو اللہ کی راہ پہ چل بھی رہے تھے, ہمارا یہ حال ہو گیا ہے. آج ہمیں دین کی راہ پہ چڑھنا بہت مشکل لگتا ہے, ہمیں تو صرف اپنے نفس سے جنگ کرنی ہے, ہمیں تو کوئی کوئلوں پہ نہیں لٹا رہا. جب وہ آئے تو انہوں نے کیا کہا کہ تم آخرت پہ نظر رکھو, بے شک وہی تمہارے لیے بہتر ہے. اگر ہم ایک مومن کی نظر آخرت پہ ہوگی نا تو کوئی بھی فتنہ, کوئی فساد آپ کو اللہ کی راہ سے نہیں ہٹا سکے گا. تو یہ جو ہم پہلی آیت پڑھیں گے یہ اس
اس واقعے کے بارے میں نازل کی گئی تھی. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور رحمت والا ہے. الف لام میم حروف مقاطعات ہیں. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہیں صرف اتنی بات پر چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ میرا یہ حال ہو گیا ہے, کھال اتر گئی ہے. چھوٹی بات نہیں ہے, جسٹ امیجن, ذرا سا برن ہوتا ہے کتنی درد ہوتی ہے, پوری کھال اتر گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ تو نہیں کہہ رہے ہائے ہائے یہ کیا ہو گیا بےچارے یہ وہ. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ بغیر آزمائش کے جنت میں داخل ہو جاؤ گے, کہ تمہیں ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ ہمارے لیے بھی وارننگ ہے. کیا تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری زندگی بیڈ آف روزز ہوگی, کوئی مشکل نہیں آئے گی, کوئی تمہیں اپس اینڈ ڈاؤنس نہیں دیکھنے پڑیں گے, ایسے ہی تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ان کی کھال اتر گئی تھی. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی ہے. تو ہمیں اپنی مشکلوں پہ کیا آہو پکار کرنی چاہیے؟ نہیں. اور اگر ہم دیکھیں ہماری مشکلیں, کوئی ان سے بڑی مشکل ہے ہیں, ان کے برابر بھی نہیں ہے. سوچیں تو شرم آتی ہے کہ یہ مشکل تھی جس کے بارے میں اتنا رو پٹ رہی تھی. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہیں صرف اتنی بات پر چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ کیا آزمائش آئے گی دنیا میں؟ 100% آئے گی. اور ایک مومن تیار رہتا ہے آزمائش کے لیے. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا سب سے زیادہ آزمائش کن لوگوں پر آتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انبیاء پر, پھر صالحین پر, پھر اس پر جو درجہ بدرجہ عام لوگوں میں سے زیادہ ایمان پہ ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں ہم ایمان پہ آگے ہیں, ہم پہ آزمائش نہ آئے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں, درجہ بدرجہ سب سے زیادہ ان لوگوں پہ آزمائش آتی ہے جس کا ایمان زیادہ ہوتا ہے. تو اگر آزمائش آئی ہے تو کیا ڈرنا چاہیے؟ جب اس بات پہ یقین آ گئے نا تو آزمائش آتی ہے تو ہم مسکراتے ہیں اور اللہ سے باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ میں بھی ثابت قدم رہوں گی. پھر آپ ڈرتے بھی نہیں ہیں, پھر آزمائش مشکل بھی نہیں لگتی اور وہ وقت جو ہے وہ گزر جاتا ہے. اور بے شک ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو آزمایا تو ضرور ضرور اللہ انہیں دیکھے گا جو سچے ہیں, اور ضرور ضرور تسلی دی جا رہی ہے. پہلے کیا کہا کہ تم آزمائش کے بغیر جو ہے تمہیں کیا لگتا ہے ایسے ہی جنت میں جاؤ گے, اب تسلی دی جا رہی ہے. اور بے شک ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو آزمایا تو ضرور ضرور اللہ انہیں دیکھے گا جو سچے تھے, اور ضرور ضرور جھوٹوں کو بھی دیکھے گا. یا کیا برے اعمال کرنے والوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے کہیں ہم سے کہیں نکل جائیں گے؟ وہ کیا ہی برا فیصلہ کرتے ہیں جو اللہ کی ملاقات کے امید رکھتے ہیں. تو بے شک اللہ کا مقرر کیا ہوا وعدہ ضرور آنے والا ہے, اور وہی سننے والا جاننے والا ہے. اور جو کوشش کرے تو اپنے فائدے کے لیے کوشش کرتا ہے, اور وہ لوگ جو ایمان تو جو کوشش کرتے کرے تو اپنے ہی فائدے کے لیے کوشش کرتا ہے. بے شک اللہ سارے جہانوں سے بے پرواہ ہے. اور جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے تو ہم ضرور ان کی برائیاں مٹا دیں گے, اور ضرور انہیں ان کے اچھے اعمال کا بدلہ دیں گے. اگر پچھلی زندگی نہیں اچھی گزری, دین پہ نہیں تھے, بھٹکے تھے, جاہل تھے, اتنی امید ہے کہ کوشش کرتے رہو, اللہ تعالیٰ برائیاں مٹا دے گا اور نیکیوں سے تبدیل کر دے گا. اور ہم نے ہر انسان کو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید کی, اور اے بندے اگر وہ تجھ سے کوشش کریں گے تو کوشش کریں کہ تو کسی کو میرا شریک ٹھہرائے جس کا تجھے علم نہیں تو ان کی بات نہ مان. میری ہی طرف تمہارا پھرنا ہے تو میں ہی تمہارے اعمال بتا دوں گا. ماں باپ کی پوری فرما برداری کرنی ہے, انہیں اف تک بھی نہیں کہنا. لیکن اگر وہ اللہ کی راہ سے روکیں, اگر وہ اللہ کا شریک بنانے پہ مجبور کریں تو کیا کرنا تھا, ان کی بات ماننی ہے؟ نہیں, تو ان کی بات نہیں ماننی. عبداللہ بن ابئی جو تھے وہ رئیس المنافقین مشہور ہے, آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. بہت دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈوج کیا, بہت غلط باتیں کی. واقعہ عفق میں بھی اس نے جو ہے اتنا بڑا بہتان لگایا. ان کا جو بیٹا تھا عبداللہ وہ سچا مسلمان تھا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی اگر بہت دیندار ہے اس کے گھر بھی دیندار پیدا ہوگا, اور اگر کوئی بہت خراب ہے اس کے گھر میں دیندار پیدا نہیں ہو سکتا. یہ اللہ نے تھرو ایگزامپلس ہمیں بتایا ہے. تو وہ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے تو وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو غبار اڑا, یعنی گرد اڑی. تو اس نے کہا
قبشہ نے ہم پر غبار ارایا تو عبداللہ اتنی برے طریقے سے بلایا ان کو ٹانٹ کرتے تھے تو عبداللہ جو ان کے بیٹے تھے انہوں نے ان کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے اٹھ کر کہا اے اللہ کے رسول اس ذات کی قسم جس نے آپ کو کتاب دی ہے آپ چاہیں تو میں اس کا سر قلم کر کے لے آؤں کس کی بات کر رہے تھے اپنے باپ کی اور کیوں کیونکہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برے القاب سے پکارا تھا ذرا سیناریو کو سمجھیے گا پکے مومن دین پہ آگے بات کس کی غلط بات کس نے کی تھی باپ نے کی تھی نا غلطی بھی کی تھی ٹھیک ہے غبار اڑ رہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اس کے سر قلم کر کے لے آؤں گا اس نے آپ پہ غبار اڑایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کہا آپ نے فرمایا نہیں بلکہ تم اپنے باپ سے نیکی کرو اور اسے نیکی سے پیش آؤ اللہ اکبر کبھی رسپیکٹ آف پیرنٹس ہر صورت میں مسٹ ہے چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو مسٹ ہے تو جو سو کالڈ اسپیکرس کہتے ہیں آج کل کی مائیں اور آج کل کے باپ کیا وہ صحیح کہہ رہے ہیں قرآن تو ہمیں یہ نہیں سکھا رہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ہمیں یہ دعوت ہی نہیں دی ہم نے کیا کرنا ہے ان کی روش پہ نہیں چلنا دین کس کا ماننا ہے اللہ کا حکم کس کا ماننا ہے اللہ کا لیکن ان کے ساتھ احسان کرنا ہے بہت زیادہ اچھا سلوک کرنا ہے ایک کنورٹ کی میں کنورسیشن سن رہی تھی وہ بندہ رو رہا کہتا ہے میں ابھی کنورٹ ہوا ہوں پہلے عیسائی تھا اور میری فیملی بھی کنورٹ ہو گئی ہے لیکن میری ماں کنورٹ نہیں ہوئی میں جاتا ہوں اپنی ماں کے پاؤں دباتا ہوں میں اس سے بہت ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ کنورٹ ہو جائے اور پھر اس نے ہچکیوں سے رونا شروع کر دیا مجھے ڈر ہے کہ اگر وہ اسی حالت میں اس دنیا سے چلی گئی تو میں اس کے لیے مغفرت کی دعا بھی نہیں کر سکوں گا اور میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکوں گا تو میں کیا کروں اور وہ تڑپ رہا تھا ہمارے ماں باپ تو اتنے اچھے ہیں ہمارے ماں باپ تو الحمدللہ اللہ نے ہمیں مسلمان دیے ہیں اور کروڑوں سے بہتر ہیں ہم ان کے ساتھ کتنی بدتمیزیاں کر رہے ہوتے ہیں اور ہم ریئلائز بھی نہیں کرتے اف تو بہت چھوٹا سا ورڈ ہے ہم کہتے ہیں آپ کو تو عقل ہی نہیں ہے آپ تو پتہ نہیں کیا چیز ہے پیچھے پڑ جاتی ہے میری اور ہم نے ہر انسان کو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید کی اور اے بندے اگر وہ تجھ سے کوشش کریں کہ تو کسی کو میرا شریک ٹھہرائے جس کا تجھے علم نہیں تو تم ان کی بات نہ مان میری ہی طرف تمہارا پھرنا ہے تو میں تمہیں تمہارے اعمال بتا دوں گا اور جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے تو ضرور ہم انہیں نیک بندوں میں داخل کریں گے سمپل فارمولا ایمان اینڈ عمل صالح از اکول ٹو جنت سمپل فارمولا آپ کو نہیں اتنے احکامات آتے نا آپ کو نہیں سمجھ آتی آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے قرآن پہ پڑھنے کا چلو ٹھیک ہے نہ پڑھو ایمان پلس عمل صالح از اکول ٹو جنت فارمولہ بتا دیا اور لوگوں میں کچھ وہ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے پھر جب اللہ کی راہ میں انہیں کوئی تکلیف دی جاتی ہے تو لوگوں کے فتنے کو اللہ کے عذاب کے برابر سمجھتے ہیں اور اگر تمہارے رب کے پاس سے کوئی مدد آ جائے تو ضرور کہیں گے ہم یقیناً تمہارے ساتھ ہیں یا اللہ اسے خوب نہیں جانتا جو تمام جہان والوں کے دلوں میں ہے اور ضرور اللہ ایمان والوں کو ظاہر کر دے گا اور ضرور منافقوں کو ظاہر کر دے گا اور کافروں نے مسلمانوں سے کہا ہماری راہ پر چلو اور ہم تمہارے گناہ اٹھا لیں گے آج نہیں کہتے کم آن ڈوڈ لیٹس گو واچ اے مووی کچھ نہیں ہوتا یار کچھ نہیں ہوتا چلو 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 آؤ مووی دیکھ کر آتے ہیں ہم بھی کہتے ہیں ہاں صرف مووی ہے چلو دیکھ ہی لیتے ہیں اچھا آؤ فن کرتے ہیں لیٹس ہیو اے پارٹی اچھا تم مت کرنا کوئی غلط کام لیکن چلو ہمارے ساتھ بیٹھ ہی جاؤ کیا وہ آپ کو اس دن بچائے گی دوست وہ آپ سے دور دور بھاگے گی اور کافروں نے مسلمانوں سے کہا ہماری راہ پر چلو اور ہم تمہارے گناہ اٹھا لیں گے حالانکہ وہ ان کے گناہوں میں سے کچھ بوجھ بھی نہ اٹھائیں گے بے شک وہ جھوٹے ہیں اور بے شک ضرور اپنے بوجھ اٹھائیں گے اور اپنے بوجھوں کے ساتھ اور بوجھ اٹھائیں گے یہ کیا بتایا جا رہا ہے اگر کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو اس کو دیکھ کے جتنے لوگ وہ گناہ کرتے ہیں تمام لوگوں کا وبال اس کے سر پہ جاتا ہے وہ ایک گناہ نہیں کر رہا وہ صرف اپنے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا وہ ان تمام لوگوں کے گناہ کا بوجھ اٹھائے گا اور ضرور اس نے ان سے قیامت کے دن ان کے بہتانوں کے بارے میں پوچھا جائے گا اور بے شک ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا تو وہ ان میں سے 50 سال کم 1000 سال رہے یعنی کتنے سال رہے 950 سال پھر اس قوم کو طوفان نے پکڑ لیا اور وہ ظالم تھے تو ہم نے نوح اور کشتی والوں کو بچا لیا اور اس کشتی کو سارے جہانوں کے لیے نشانی بنا دیا اور ابراہیم کو یاد کرو جب اس نے اپنی قوم سے فرمایا اللہ کی عبادت کرو اور اس سے نہ ڈرو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو تو تم
تو اللہ کے سوا بتوں کو پوچھتے ہو اور نرا جھوٹ گھڑتے ہو، بے شک جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو وہ تمہارے لیے روزی کے کچھ مالک نہیں، اور تم اللہ کے پاس رزق ڈھونڈو اور اس کی عبادت کرو اور اس کی شکر گزار رہو اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، اور اگر تم جھٹلاؤ گے تو تم سے پہلے کتنی ہی گروہ جھٹلا چکے ہیں، اور رسول کے ذمے تو صرف صاف پہنچا دینا ہے۔ حضرت نوح کی اگزامپل دی گئی، اور پھر کس کی اگزامپل دی گئی؟ حضرت ابراہیم کی، اور دونوں نے اپنی قوم سے کیا چاہی؟ فرار، اور وہاں سے ہجرت کر گئے اللہ کے حکم پہ، اور وہاں پہ قوم کو عذاب آ گیا۔ اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ پیدا کرنے کی ابتدا کیسے کرتا ہے، پھر وہ اسے دوبارہ بنائے گا؟ بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ تم فرماؤ زمین میں چل کر دیکھو کہ اللہ نے پہلے کیسے بنایا، پھر اللہ دوسری مرتبہ پیدا فرمائے گا۔ بے شک اللہ ہر شے پر قادر ہے، وہ جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے اور جس پر چاہتا ہے رحم فرماتا ہے، اور تم اسی کی طرف پلٹائے جاؤ گے، اور نہ تم زمین میں ہمیں عاجز کرنے والے ہو اور نہ آسمان میں، اور تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی کام بنانے والا ہے اور نہ مددگار، اور وہ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا اس سے ملنے کا انکار کیا وہی لوگ ہیں جو میری رحمت سے مایوس ہیں، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو ابراہیم کی قوم کا جواب نہ تھا مگر یہ کہ انہوں نے کہا انہیں قتل کر دو یا جلا دو، تو اللہ نے انہیں آگ سے بچا لیا، بے شک اس میں ایمان والوں کے لیے ضرور نشانیاں ہیں۔ اور ابراہیم نے فرمایا تم نے تو دنیاوی زندگی میں اپنی آپس کی دوستی کی وجہ سے اللہ کے سوا یہ بت معبود بنا لیے تھے۔ آج ہم نے بھی آپسی دوستی کی وجہ سے، سو کالڈ فیشن کی وجہ سے، سو کالڈ ٹریڈیشن آف ٹوڈے کی وجہ سے بہت سی چیزیں بنا لی۔ پہلے کم بربادی تھی، اب شادیوں میں قوالیاں نائٹ بھی اسٹارٹ ہو گئی ہیں۔ پہلے کم خرچے ہو رہے تھے، اب قوالی نائٹ ہو رہی ہے، پھر برائڈل شاور ہو رہا ہے، پھر پتہ نہیں کیا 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 خرافات ہو رہی ہے۔ اور کیا ہم یہ لوگوں کے پیچھے لگ کے نہیں کر رہے؟ ہم بھی تو وہی چال چل رہے ہیں۔ اللہ کے سوا یہ بت معبود، اور ابراہیم نے فرمایا تم نے دنیاوی زندگی میں اپنی آپس کی دوستی کی وجہ سے اللہ کے سوا یہ بت معبود بنا لیا۔ اور انسان دوستوں کی وجہ سے ہی غلط کام کرتا ہے زیادہ تر۔ پھر قیامت کے دن تم میں سے ایک دوسرے کا انکار کرے گا اور ایک دوسرے پر لعنت کرے گا، اور تم سب کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور تمہارا کوئی مددگار نہیں۔ تو ابراہیم کی تصدیق لوط نے کی، اور ابراہیم نے فرمایا میں اپنے رب کی سرزمین شام کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، بے شک وہی عزت والا حکمت والا ہے، اور ہم نے اسے اسحاق بیٹا اور یعقوب پوتا عطا فرمائے، اور ہم نے اس کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھی، اور ہم نے دنیا میں اس کا ثواب اسے عطا فرمایا، اور بے شک وہ آخرت میں بھی ہمارے خاص قرب کے لائق بندوں میں ہوگا۔ اور لوط کو یاد کرو جب اس نے اپنی قوم سے فرمایا تم بے شک بے حیائی کا وہ کام کرتے ہو جو تم سے پہلے دنیا بھر میں کسی نے نہ کیا، کیا تم مردوں سے بدفعلی کرتے ہو اور راستہ کاٹتے لوگوں کو لوٹتے تھے اور اپنی مجلسوں میں برے کام کرتے ہو، یعنی اوپنلی گناہ کرتے تھے۔ ایک تو ہوتا ہے گناہ کرنا، اور ایک ہوتا ہے اتنی سرکشی میں بڑھ جانا کہ اوپنلی گناہ کرنا شروع کر دینا۔ اپنی مجلسوں میں برے کام کو آتے ہو، تو اس کی قوم کا کوئی جواب نہ تھا مگر یہ کہا اگر تم سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ لوط نے عرض کی اے میرے رب، ان فسادی لوگوں کا مقابلے میں میری مدد فرما۔ اور جب ہمارے فرشتے ابراہیم کے پاس خوشخبری لے کر آئے تو انہوں نے کہا ہم ضرور اس شہر والوں کو ہلاک کرنے والے ہیں، بے شک اس شہر والے ظالم ہیں۔ فرمایا اس میں تو لوط بھی ہے۔ فرشتوں نے کہا ہمیں خوب معلوم ہے جو کوئی اس میں ہے، ضرور ہم اس سے اس کے گھر والوں کو نجات دیں گے سوائے اس کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ فرشتے لوط کے پاس آئے تو انہیں فرشتوں کا آنا برا لگا اور ان کے سبب دل تنگ ہوا، اور فرشتوں نے کہا آپ نہ ڈریں اور نہ غمگین ہوں، بے شک ہم آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بچانے والے ہیں سوائے آپ کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ بے شک ہم نے اس شہر والوں پر آسمان سے عذاب اتارنے والے ہیں کیونکہ یہ نافرمانی کرتے ہیں، اور بے شک ہم نے عقل والوں کے لیے اس بستی میں روشن نشانی کو باقی رکھا۔ مدین کی طرف اس کے ہم قوم شعیب کو بھیجا تو اس نے فرمایا اے میری قوم، اللہ کی بندگی کرو اور آخرت کے دن کی امید رکھو اور زمین میں فساد پھیلاتے نہ پھرو۔ تو انہوں نے اسے جھٹلایا تو انہیں زلزلے نے آ لیا، تو صبح اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل پڑے رہ گئے۔ اور ہم نے عاد اور ثمود کو ہلاک کیا، اور اس کی رہائش کے مقام تمہارے لیے ظاہر ہو چکے،
اور شیطان ان کے اعمال ان کے لیے خوبصورت بنا دیے. شیطان ہمارے لیے گناہ کو خوبصورت بنا دیتا ہے اور انہیں اللہ کے راستے سے روکا, حالانکہ وہ سمجھدار تھے. آج بھی انسان سمجھدار ہے, انٹلیکچوئل ہے, اتنی دماغ ہے, اتنی ڈگریز نہیں ہیں, لیکن پھر بھی شیطان کے جال میں پھنسا جا رہا ہے. اور ہم نے قارون اور فرعون اور حامان کو ہلاک کیا, اس وقت کی سپر پاورز, اس وقت کے وہ لوگ جو اپنے آپ کو نعوذ باللہ خدا کہتے تھے, اور سو کالڈ اتنے رچ لوگ, انہیں کچھ ملا دنیا سے؟ کچھ بھی نہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا. اور بے شک ان کے پاس موسیٰ روشن نشانیاں لے کر آئے, اور انہوں نے زمین میں تکبر کیا, اور وہ ہم سے نکل کر جانے والے نہ تھے. تو ان میں ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کی وجہ سے ہی پکڑا. اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ گناہ کی وجہ سے انسان کو پکڑتا ہے. تو اس میں سے ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کی وجہ سے ہی پکڑا. تو ان میں کسی پر ہم نے پتھراؤ بھیجا, اور ان میں سے کسی کو خوفناک آواز نے آ پکڑا, اور ان میں سے کسی کو زمین میں دھسا دیا, اور ان میں سے کسی کو ڈبو دیا, اور اللہ کی شان نہ تھی کہ ان پر ظلم کرے, ہاں وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے جنہوں نے اللہ کے سوا اور مددگار بنا رکھے ہیں. ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے. کہتے ہیں مکڑی کے جالے کا جو ایک ریشہ ہوتا ہے نا, وہ بال سے بھی پتہ نہیں کتنے ٹائمز پتلا ہوتا ہے, تو کیا وہ کوئی بھی سہارا دے سکے گا؟ اور ایک ہوا کے چلنے کی دیر ہوتی ہے, مکڑی کا جالہ کیسا ہوتا ہے؟ گر جاتا ہے. جو لوگ اللہ کی نہیں مانتے, جو لوگ اللہ کو نہیں مانتے, وہ جتنے مرضی نیک اعمال کر لیں, ان کے اعمال مکڑی کے جالوں کی طرح ہی ہیں. جس نے گھر بنایا, جنہوں نے اللہ کے سوا اور مددگار بنا رکھے ہیں, ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے جس نے گھر بنایا. اور بے شک سب گھروں میں کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوتا ہے, اور کیا ہی اچھا ہوتا اگر وہ جانتے, کیونکہ غیر اللہ کے سہارے مکڑی کے جالے. اگر ہم اللہ کے علاوہ کسی پہ بھی اعتبار کریں گے, کسی پہ بھروسہ کریں گے, تو اتنی ہی ناپائیداری ہے جتنی مکڑی کے جالے میں ہے. اور یہ مثالیں ہیں جنہیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں, اور انہیں علماء ہی سمجھتے ہیں. علماء کون ہوتے ہیں؟ جنہوں نے ڈگریز لی ہوتی ہیں؟ نہیں, علم والے, غور و فکر کرنے والے. اللہ نے آسمان اور زمین حق بنائے, بے شک اس میں ایمان والوں کے لیے نشانی ہے. شروع ہوا تھا پارا کہ کیا کچھ, کس نے بنایا یہ سب کچھ جو تم دیکھ رہے ہو, اور ہمیں بتا دیا گیا کہ آسمان اور زمین اللہ نے بنائے ہیں. الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ. ہم نے اپنا آج کا پارا مکمل کیا. آئیے دیکھتے ہیں اس بارے سے ہم نے کیا سیکھا کہ قرآن کا مطلوب انسان کیسا ہوتا ہے. وہ کائنات کے بنانے والے پہ یقین رکھتا ہے, اور جانتا ہے کہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہی کو ماننا چاہیے. بیقراری اور مصیبت میں صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارنے والا ہوتا ہے قرآن کا مطلوب انسان. اللہ تعالیٰ کے سپرد اپنا معاملہ کرنے والا ہوتا ہے, اللہ کی ہدایت اور رحمت کا طلبگار ہوتا ہے. قرآن کا مطلوب انسان مومن ہوتا ہے جو صرف اللہ کی مانتا ہے, حرم کا احترام کرنے والا ہوتا ہے, لوگوں کو طبقوں میں تقسیم نہیں کرتا, مصیبت زدہ کے آگے بڑھ کر مدد کرتا ہے. قرآن کا مطلوب انسان شرم و حیا کا پیکر ہوتا ہے, عاجز ہوتا ہے, اللہ کا فضل مانگنے والا ہوتا ہے قرآن کا مطلوب انسان, معاہدوں کی پابندی کرنے والا ہوتا ہے, عورت کا محافظ ہوتا ہے قرآن کا مطلوب انسان, جاہلوں کو سلام کر کے کنارہ کش ہو جاتا ہے, اللہ کی رضا میں راضی ہونے والا ہوتا ہے, والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنے والا ہوتا ہے, ناموافق حالات میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اور جب زیادہ پریشان ہو تو ہجرت کرنے والا ہوتا ہے, شیطان کی کسی بھی حالت میں پیروی نہ کرنے والا ہوتا ہے قرآن کا مطلوب انسان. اب میں گزارش کروں گی تمام آن لائن اور آن سائٹ والے لوگوں سے کہ اپنی شیئرنگ سٹارٹ کریں. جی جناب, آپ سٹارٹ کرتے ہیں. کافی دنوں بعد موقع ملا کہ میں اٹینڈ کر سکوں درس, تو الحمدللہ بہت اچھا آپ نے ایکسپلین کیا, اور بہت سارے لرننگ پوائنٹس ہیں ماشاءاللہ. جو آن سائٹ لوگ موجود ہیں انہوں نے بہت سارے پوائنٹس کو کہہ دیا ہے, لیکن ایک پوائنٹ جس
کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ ہمارا دین جو ہے وہ سختی کا قائل ہے, اس چیز کو ہمیں ایڈمٹ کرنا چاہیے. جیسے ہم ایگزامپلز میں دیکھتے ہیں کہ جب پیغمبروں کی کہانیاں ہمیں سنائی جاتی ہیں اسٹوریز, اس میں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمیں اپنے گھر والوں کی ان کو صحیح راہ پر چلانے کے لیے سختی کرنی ہے, اور یہ ان کے ساتھ بھلائی ہے. وہ سختی انفیکٹ نہیں ہے, وہ بھلائی ہے. تو ہم خود تو اپنے آپ کو چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن اولاد جو ہے ہماری وہ انہیں چیزوں کو فالو کر رہی ہوتی ہے اور ہم اس طرف توجہ نہیں دیتے. تو اگر میں کوئی چیز اٹینڈ کر رہی ہوں, درس اٹینڈ کیا, میں نے کوئی چیز سیکھی ہے, تو جب تک میں اپنے گھر والوں پہ بھی اس کو امپلیمنٹ نہیں کروں گی, میں اس میں کامیاب نہیں ہو سکوں گی. ہم ایز پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے لیے ہدایت لے لیتے ہیں, لیکن اولاد کی طرف تھوڑا سا ہم ہلکا ہاتھ رکھتے ہیں. تو اس چیز کو ذرا ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہم اپنی اولاد کو بھی اس طرف لے کر جائیں. بہت پیارا پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے, کیونکہ وہ جنت کیسی ہوگی جس میں ہمارے پیارے ہی ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ ایسا کرے کہ ہمارے سارے پیارے ہمارے ساتھ جنت میں جائیں. جی قدسیہ عثمان صاحبہ اپنی شیئرنگ دیتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آج جو ہم نے پڑھا ہے اس میں آپ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے بارے میں شیئر کیا, تو میں بہت اچھی بات یہاں پر شیئر کرنا چاہوں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ نے فرمایا کہ یمن میں میرا ایک چاہنے والا ہے حضرت اویس کرنی, جو کہ اگر کسی کے لیے مغفرت کی دعا کر دے تو وہ شخص سیدھا جنت میں جائے گا. تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بہت تجسس ہوا کہ ایسا کیا انسان ہے, آخر وہ ایسا کیا عمل کرتا ہے کہ وہ اتنی دور ہونے کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریب ہے, اور ہم اتنے عمال کرتے ہیں, آپ کے ساتھ رہتے ہیں, آپ کی محبت میں دن رات فدا رہتے ہیں. تو انہوں نے ان کی تلاش شروع کی تو ان کو معلوم ہوا کہ یہ جو ہیں وہ اتنی سادہ زندگی گزارتے ہیں, اور ان کو یہ مقام ملا صرف اور صرف اپنی ماں کی خدمت کی وجہ سے. ان کی ایک ماں تھی جو نابینا تھی اور کچھ کام نہیں کر سکتی تھی, وہ سارا دن محنت کرتے تھے اور اپنی ماں کی جو ہے وہ خدمت کیا کرتے تھے, اور ادھر ادھر بھی کہیں نہیں جاتے تھے کہ ان کی ماں کو ان کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تو یہ حال تھا کہ آپ جب حضرت علی نے ان سے پوچھا کہ آپ کے منہ میں کوئی دانت کیوں نہیں ہے, تو انہوں نے فرمایا کہ جب جنگ احد میں مجھے معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید ہو گیا ہے, تو میں نے اپنے ایک ایک کر کے سارے دانت نکال دیے کہ پتہ نہیں کون سا دانت شہید ہوا ہو. تو ان کی محبت کا یہ حالت تو مجھے سوچ کے آج بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری تعلیمات موجود ہیں. تو ہم اگر محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہم کتنی اچھی تعلیمات حمل کرتے ہیں اور اپنے والدین کی عزت کرتے ہیں. اور حضرت آویز کرنے کے بارے میں اپنے حمایت کے جنت میں وہ پورا کا پورا جلوس لے کر داخل ہوں گے, تو ان کو یہ جو مقام ہے اسی وجہ سے ملا ہے. تو یہ آپ نے آج بتایا والدین سے اس مطلب کے بارے میں, ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو ان کو کتنا عظیم مقام ہے صرف اس چیز کے بنا. ماشاء اللہ لکھو ہوتا ہے, اللہ بلّہ بیوٹیفل شیئرنگ. جی تمسم نا صاحب اپنی شیئرنگ دیتے ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اگر ماں باپ نافرمان ہوں تو ماں باپ کو اتنی عزت دو وہ خود دین کی طرف مائل ہوں, کیونکہ اللہ نے ہر انسان کو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کو کہا ہے, بلکہ یہاں تک کہا ہے کہ اف تک نہ کہو اپنے والدین کو, جب وہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کی خدمت کرنی چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. اور دیکھیں ماں باپ کے ساتھ تو ہم کرتے ہیں, ایک بات یاد رکھیے گا کہ جیسے میری ایک بہن نے کہا تھا شروع میں کہ اولاد کے ساتھ سختی کرنی چاہیے, لیکن آج کل کا جو دور آ گیا ہے نا, ڈسپلنڈ ضرور کرنا ہے سختی نہیں کرنی. ڈسپلنڈ ان دا سینس یس وی شوڈ بی ویری مچ کیئرفل کہ وہ نمازیں کر رہے ہیں, اپنے جو فرائض انہیں پورا کر رہے ہیں, لیکن اگر میں سختی کروں گی ان دا سینس کہ اگر تم نہیں پڑھو گے میں یہ کروں گی یا میں چلاؤں گی چیخوں گی تو وہ غلط ہو جائے گا. تو ڈسپلن ضرور کرنا ہے لیکن ان اے گڈ وے. کئی دفعہ کہتے ہیں نا مار چلتی ہے کئی دفعہ پیار چلتا ہے, تو جس وقت جو موقع ہو اس طرح کام کرنا ہے, تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب پہ رحم کرے گا. جی مدیہ امرین صاحبہ اپنی شیئرنگ دے دیں. مدیہ امرین صاحبہ شیئرنگ دے دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مکری کے جالے جیسے کمزور سہارے, اہل علم عقل سے کام لیتے ہیں اور اہل علم کا ذہن شبہات میں نہیں اجھلتا. اور ایک شعر ہے, نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے ہے, جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے. ماشاءاللہ بیوٹیفل شیئرنگ, ماشاءاللہ بیوٹیفل شیئرنگ. جی اب ہم دعا کر لیتے ہیں. باقی جن لوگوں کے ہینڈ ریز ہیں میری آپ سے آئی ایم سو سوری, میرے بچوں کا رزلٹ ہے
تو مجھے ابھی یہاں پہ شیئرنگ سٹاپ کر کے دعا کرانی پڑے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کی کوششوں کو اور جو پوائنٹس آپ نے نکالے ہیں اس کو قبول کرے. آئیے دعا کے لیے ہاتھ بلند کرتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم اجرنی من النار. اللہم اجرنی من النار. اللہم اجرنی من النار. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. یا اللہ یا غفور الرحیم یا ارحم الراحمین. ہمارے بنانے والے, ہمارے خالق, ہمارے مالک, یا اللہ تیرا لاکھ شکر ہے کہ تو نے ہمیں توفیق دی کہ ہم اس محفل میں آ کے بیٹھے, تیرے کلام کو کھولیں, اس کو پڑھیں. یا اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے والا اور اس پہ عمل کرنے والا بنا دینا. یا رب العزت یا غفور الرحیم, ہمارا خاتمہ اس حال میں ہو کہ ہم تیرے آگے سجدے میں ہوں, تجھے یاد کر رہے ہوں. یا اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر کرنا. یا اللہ ہم عورتیں ہیں, اپنی عزتوں کی حفاظت کرتے ہیں, اپنے آپ کو چھپا کے ڈھاک کے رکھتے ہیں. یا اللہ ہمیں حیا والا بنانا. یا اللہ ہمیں ایسی حالت میں موت دینا کہ تو ہم سے راضی ہو. یا رب العزت یا غفور الرحیم, ہمیں شرم و حیا والا بنانا. یا رب العزت, ہمارے کندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, اپنے گھر والوں کی, اپنے خاندان والوں کی ذمہ داریاں. یا اللہ ہمیں سب کو ملا کے رکھنے والا بنانا. یا اللہ ہمیں سب کو نیکی کی دعوت کرنے والا بنانا. یا اللہ ہمیں برائیوں سے روکنے والا بنانا. یا رب العزت, ہماری زبانوں کو نرم میٹھا کر دینا. یا رب العزت, ہمیں ایسے بلائیں کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. یا اللہ, ہمارے زبان سے قولاً سدیداً نکلے. یا اللہ, ہم اللہ کے احکامات سنیں اور کہیں سمینا و آتانا. یا اللہ, میں نے سنا اور میں نے مان لیا. یا اللہ, ہمارے دلوں کو پتھر نہ بنا دینا. یا اللہ, ہمیں مردوں کی طرح نہ کر دینا کہ ہم سن کے بھی نہ سن سکیں. یا اللہ, ہمیں جہنم کی آگ سے بچانا. یا اللہ, ہمیں قبر کے عذاب سے بچانا. یا اللہ, ہمارا خاتمہ بالخیر کرنا. یا اللہ, ہمیں دین کی سمجھ عطا کرنا. بے شک تو جس سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے. یا اللہ, ہمیں, ہماری اولاد کو, ہماری نسلوں کو دین کی سمجھ عطا کرنا. یا اللہ, ہمیں حلال کمانے کی توفیق عطا فرمانا. یا اللہ, ہمیں ہر قسم کے حرام سے دور رکھنا. یا اللہ, ہمیں ویسا بنا دینا جیسا تو چاہتا ہے. یا اللہ, ہم سے راضی ہو جانا. بے شک جسے تو راضی ہو گیا اس کو سب مل گیا. یا اللہ, جو ہمارے پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں, ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا. ان سب کو جنت الفردوس میں ہمارے ساتھ اکٹھا کر دینا. یا رب العزت, ہمیں اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنانا اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا. جتنی بچیاں بچے آ جائے ہیں, یا اللہ, ان کے دل میں جو جائز خواہشات ہیں انہیں پورا کرنا. یا اللہ, جن کے رزلٹ ہیں ان کے اچھے نتائج آ جائیں. یا اللہ, یا غفور الرحیم, یہ دنیا آزمائش ہے. یا اللہ, اس آزمائش سے ہمیں احسن طریقے سے گزرنے والا بنا دینا. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.